मतलब यही सब पढ़ना है, लेकिन कैसे इसमें, क्योंकि सब्जेक्टिव, मैंने सुना सब्जेक्टिव एग्जाम भी होता है। अच्छा अच्छा, आपने अब्बू से नहीं पूछा कि इसमें एंट्रेंस वाला है? पता नहीं, कुछ लोग बोल रहे हैं कि सिर्फ नेट वाला जी, है। बताया कि नेट जैसा ही होता है, लेकिन इसमें सब्जेक्टिव भी क्वेश्चंस होते हैं, जैसे उसमें अच्छा लिखना होता अच्छा, है, नहीं मैं वो पूछना चाह रहा था और कि जनरल भी होता है, मतलब करंट अफेयर्स वो सब होता है। हाँ हाँ, चलिए मैं देख के इंशाल्लाह वीडियो बनाता हूँ, ठीक है, बहुत जल्दी। एक दो जी दिन में वीडियो इंशाल्लाह। बनाता हूँ देख के। हालांकि पेपर है मेरे पास, मैंने लिया था, आप राफिया को जानते होंगे, पक्के में जानते हैं। जी जी जी। ठीक है, तो मैंने उनसे लिया था पेपर पिछले साल का। अच्छा। तो मैं देख के, पेपर देख के और एनालिसिस करके बताता हूँ, ठीक है इंशाल्लाह। तो बहुत कुछ ठीक है चीजें समझ में इंशाल्लाह, आएंगी। जज़ाकल्लाह। शायद रिकॉर्डिंग शुरू हो गई ना? जी। हम्म, चलिए ठीक है, आज शुरू करते हैं। हम पढ़ेंगे 3 बंदों को, काजी फाजिल। इसी तरीके से हमारे अब्दुल हमीद अल कातिब हैं, जिनको और ऊपर पढ़ना चाहिए था, लेकिन आज पढ़ेंगे थोड़ा। और इसी तरीके से मकामात वाले हमदानी को पढ़ेंगे, ठीक है। तो काजी फाजिल, सबसे पहले बंदे देखें। काजी फाजिल के ताल्लुक से एक सवाल तो इनके नाम के मुतालिक आता है, एक सवाल आता है कि वजीर सलाहुद्दीन अय्यूबी। ये मोटे तौर पे 2 सवाल इनके पूछे जाते हैं। बाकी एक और सवाल इनका बन सकता है, और बन भी चुका है शायद। ये फिलिस्तीन में पैदा हुए और मिस्र में इनकी वफात हुई है। तो फिलिस्तीन में अस्कलान में पैदा हुए, जिसकी वजह से इनको अस्कलानी भी कहा जाता है। और मिस्र में कहाँ पैदा हुए? मिस्र के अंदर, काहिरा के अंदर पैदा हुए। ये दोनों सवाल भी बन चुके हैं इनके। कौन से? ये दोनों ही सवाल भी इनके बन चुके हैं। तो इस चीज को आपने अपने जहन में रखना है इनके ताल्लुक से, ठीक है। ये मोटी मोटी चीज मैंने बता दी जो अब तक सवाल बन चुके हैं। एक सवाल इनका ऐसे भी आया था कि वफात हुई है, और उसमें ईस्वी पूछी गई थी, 1200 में इनकी वफात हुई है। वो सब देखेंगे इंशाल्लाह हम, ठीक है। तो इससे पहले हमने पढ़ा साहिब इब्न अब्बाद को, जिनकी थी 326। और मैंने बताया था 26 वालों को याद करना, जैसे इब्न हानी का भी 326 है। उनकी पैदाइश, इनकी क्या है? इनकी है 526। इनकी क्या है? 526, ठीक है। तो 526 में इनकी पैदाइश होती है, और इसी तरीके से 596 में इनकी वफात हुई। ये सही है, ये सही है। 526 में इनकी पैदाइश और 596 में इनकी वफात होती है, ये बिल्कुल सही है, ठीक है। इसको जहन में याद रखना, ये बिल्कुल सही है। क्लियर है, इसमें कोई डाउट नहीं है, सही है। हालांकि आपको मिल सकता है अलग अलग किताबों में अलग अलग, लेकिन ये वाला ज़हन में रखना, ये सही है। 526 से 596, 526 में की पैदाइश होती है, 596 में की वफात होती है। तो पूरा क्या पूरा 70 साल, 70 ईयर्स इन्होंने गुजारे हैं, ठीक है। 526 में इनकी पैदाइश है और 596 में इनकी वफात है। तो आलिमुन मुस्लिमुन, ये मुसलमान आलिम है, वसियासीयुन, और सियासी हैं, पॉलिटिशियन भी हैं, थोड़े बहुत तो हिस्सा लिया है इन्होंने। आशा खिलाल अहद उम्वी, अहद अय्यूबी में, उम्वी मैंने बोला, अहद अय्यूबी में जो है इन्होंने जिंदगी गुजारी है। किसमें? अहद अय्यूबी में इन्होंने जिंदगी गुजारी है। अहद अय्यूबी में इन्होंने जिंदगी गुजारी है, ठीक है। तो हमने इससे पहले पढ़ा 2 बंदों के बारे में। 2 बंदों के बारे में ये थोड़ी थोड़ी चीजें हैं जिससे काफी बड़ा हिंट मिल सकता है आपको। कोई डाउट नहीं होगा, माना कुछ भी पूछ लें और आपसे थोड़ा सा हिंट मिल जाए कि अय्यूबी दौर में है या फिर बुवैही दौर में है, थोड़ा सा भी हिंट मिल जाए ना, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। क्या? आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। जैसे इससे पहले हमने किसको पढ़ा? इब्नुल अमीद को पढ़ा, ठीक है, इब्नुल अमीद को पढ़ा। इसी तरीके से हमने साहिब इब्न अब्बाद को पढ़ा। किसको पढ़ा? साहिब इब्न अब्बाद को पढ़ा। उन दोनों का क्या था कि वो दोनों बुवैहियों के दरमियान जमाने में थे। किसके जमाने में थे? बुवैहियों के जमाने में थे, और वो वजीर थे। वो कौन थे? वो वजीर थे। और मैंने बताया था कि ये तीनों वजीर हैं। जैसे कौन कौन तीनों वजीर? इब्नुल अमीद भी वजीर हैं, आपके साहिब ने अब्बाद भी वजीर हैं, काजी अल फाजिल भी वजीर हैं। वो अलग बात है कि अब याद रखना है कि इब्नुल अमीद 3 लोगों के वजीर थे। किसके थे? जो मैंने बताया था, आरएमएफ करके बताया था, रुकनुद्दौला, मुइद्दुद्दौला, फखरुद्दौला। जबकि काजी फाजिल, जबकि साहिब ने अब्बाद 2 लोगों के थे, यानी ये 2 भाई हैं, रुकनुद्दौला के बाद मुइद्दुद्दौला, फखरुद्दौला, इनके थे, ठीक है। काजी फाजिल की बात करेंगे तो काजी फाजिल आपके जो है ये सलाहुद्दीन अय्यूबी, जिनको हम बड़ा नाम जानते हैं, उनके थे, ठीक है। सलाहुद्दीन अय्यूबी जो एक बड़ा नाम जानते हैं, उनके वजीर थे। तो तीनों वजीर थे। ये आप अपने जहन के दरीचों में खोल के, दरीचे खोल के लीजिएगा, ताकि हमेशा हमेशा के लिए आपके जहन में रहे। हुवल मौला, ये ऐसी सिफत बयान की है, ठीक है। हालांकि ये भी कभी कभी हेल्प कर सकती हैं। हुवल मौला, वो कह सकते हैं, वो मौला, मौला के बहुत सारे माने आते हैं। मौला के तकरीबन 8 माने आते हैं। कभी कभी मौलाना कुरान में कहीं पर शायद यूज हुआ है मौलाना, तो तफसीर पढ़ते हमने देखा था, बहुत सारे माने आते हैं मौला के। मौला के गुलाम भी माने आते हैं। अल्लाह इनको मौलाना बोलते हैं। मौलाना यानी हमारे, हमारा हमारा हमें पालने वाला, ठीक है, हमारा जिम्मेदार। तो इस तरीके से मौला के यहाँ पर सरदार के माने ले सकते हैं। हुवल इमाम, वो इमाम है। अल अल्लामा अल बलीग, ठीक है, बलीग अल्लामा है। शेखुल बलागा, ये शेखुल बलागा है। तो ये एक जुमला इनके बारे में ये भी लिखा जाता है कि ये शेखुल बलागा है, ठीक है। शेखुल बलागा उस माने में नहीं कि मुअस्सिसुल बलागा वगैरह है, वरना मुअस्सिसुल बलागा कौन है? अब्दुल काहिर अल जुरजानी है। उनके मुतालिक से जैसा आपका सवाल बनता है, किसके ताल्लुक से? अब्दुल काहिर अल जुरजानी के ताल्लुक से।
لیکن جو ایک بولنے کے حساب سے شیخ البلاغہ جو ہے ان کے لقب دیا گیا ہے، گویا کہ لقب کہہ سکتے ہیں، یہ ان کا لقب ہے شیخ البلاغہ، ٹھیک ہے۔ سید الفصحاء، فصحاء کے سردار ہیں، سید الفصحاء فصحاء کے سردار ہیں، شامی ہیں، شامی کو فلسطین میں پیدا ہوئے، تو فلسطین اور شام وہ بلاد شام آتے ہیں نا، شام جو پہلے کا جو شام ہے وہ الگ ہے، ایسا بہت جگہوں پر ہوا ہے، جیسے ہمارا پہلے کا انڈیا کیا ہوگا، پہلے کے انڈیا میں بنگلہ دیش بھی ہوگا، پاکستان بھی ہوگا، اسی طریقے سے پہلے کے شام میں سوریا بھی ہوگا، فلسطین بھی ہوگا اور لبنان بھی ہوگا، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے اردن کے کچھ علاقے ہوں گے تو بلاد شام ان کو بولتے تھے، تو شامی ہیں، ٹھیک ہے، گرچہ فلسطین میں پیدا ہوئے لیکن شامی ہیں، ٹھیک ہے، میں نے بتا دیا کیا مسئلہ ہے اس کا۔ البیسانی، یہ بیسانی ہے کیونکہ بیسان جو ہے ایک جگہ ہے، وہاں پر ان کی پیدائش ہوئی ہے، بیسانی الاصل، بیسانی الاصل ہیں الاسقلانی، ٹھیک ہے، الاسقلانی ہے کیونکہ اسقلان میں ان کی پیدائش ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اسقلان میں پیدا ہوئے اور بیسان اصل ہے ان کی کیا ہے، اور اسی کی طرف ان کا نام بھی دیا جاتا ہے، یعنی ان کے نام میں بیسانی جڑا ہوا ہے، مجیر الدین عبد الرحیم البیسانی، مجیر الدین عبد الرحیم البیسانی۔ ان کا نام بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے، کبھی نام دونوں طریقے سے پوچھا جاتا ہے، کبھی سوال میں ڈال دیں گے کہ قاضی فاضل کا نام بتاؤ تو الگ الگ نام دے دیں گے، کبھی ایسے کہہ دیں گے کہ مجیر الدین عبد الرحیم البیسانی کون ہے، تو آپ کو بتانا پڑے گا وہ قاضی فاضل ہیں، تو نام سے بڑی محبت ہے انہیں، کیا ہے، بڑی محبت ہے۔ تو یہاں پر دیکھیں معروف بالقاضی الفاضل، یہ معروف کس سے ہے، قاضی الفاضل سے، تو چونکہ ان کا پورا لقب ہی لقب پوری دنیا کی زبان پہ رہتا ہے، نام کوئی نہیں لیتا، جس کی وجہ سے ان کا نام کافی پوچھا جاتا ہے اور کافی محبت ہے ان کے نام سے ایگزامینرز کو، ٹھیک ہے، ایگزامینرز کو ان کے نام سے کافی محبت ہے۔ وزیر صلاح الدین، بڑی بات جو سوال بنتا رہا ہے، شاید پچھلے دو سال میں تو آیا ہے بالکل 2-3 سال میں لگاتار پوچھا ہے، وزیر صلاح الدین، یہ صلاح الدین ایوبی کے وزیر ہیں، والملقب بمجیر الدین، اور ان کا لقب کیا ہے، مجیر الدین، 2 لقب ہیں، مجیر الدین دین کو پناہ دینے والے اور دین کو زندہ کرنے والے، ٹھیک ہے، مجیر الدین، اور اسی طریقے سے محی الدین اور مجیر الدین ان کے 2 لقب ہیں، کلیئر ہے، مجیر الدین اور محی الدین ان کے 2 لقب ہیں، کلیئر ہے، اس کو یاد کریں گے کیونکہ یہاں سے ہی جو عبارت یہ والی ہے نا، یہ والی لائن، یہاں والی لائن سے کافی سوال بن چکے۔ نمبر 1 وزیر صلاح الدین ایوبی، مجیر الدین کر کے پھر نام پوچھ لیتے ہیں ان کا، تو یاد کر لینا۔ پھر اس کے بعد ابھی میں نے بتایا تھا ہجری کے حساب سے 526 میں ان کی پیدائش ہے، کتنے میں، 526 میں ان کی پیدائش اور 596 میں ان کی وفات ہے، 526 میں ان کی پیدائش اور 596 میں ان کی وفات، جو کلیئر 70 ایئرز بنتے ہیں۔ اور اگر عیسوی حساب سے ہم دیکھیں، عیسوی حساب سے جو انہوں نے دیا ہوا ہے، تو عیسوی حساب سے دیا ہوا ہے 1135 سے 1200، 1135 سے 1200، تو 65 سال بنے، بالکل 65 سال بننا چاہیے، کیونکہ جو عیسوی سال ہے وہ 10 دن آگے کا ہوتا ہے، 10 دن زیادہ ہوتے ہیں اس میں، 65 سال یہاں پر بن رہے ہیں، تو 1135 میں عیسوی حساب سے 1135 میں ان کی پیدائش اور 1200 میں ان کی وفات ہے۔ یہ میں کیوں لے کے آیا، میں نے بتایا کہ ان کی زندگی سے ایک سوال عیسوی سے بھی بن چکا ہے، پی وائی کیوز میں کہیں پر بھی ہوگا، آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ کی نظر بھی پڑتی ہوں گی، اور میں نے بتایا تھا پی وائی کیوز کو روزانہ پڑھنا بھائی صاحب، ٹھیک ہے، پی وائی کیوز کو چاہیں کوئی کتاب لے لیں، حالانکہ ابھی تک کوئی کتاب اس روئے زمین پہ ہے نہیں جس پوری کتاب میں موجود ہیں پی وائی کیوز، تو آپ ان کی پی ڈی ایف وغیرہ لے سکتے ہیں، ویب سائٹ پہ جو موجود ہے وہاں پہ جا کے پڑھ سکتے ہیں پی ڈی ایف میں، ٹھیک ہے، اور پی ڈی ایف کو اپنے ایک ٹیلی گرام گروپ میں، اپنے پرسنل گروپ پہ شیئر کر سکتے ہیں تاکہ وہاں پر سارے موجود رہیں، کلیئر ہے۔ تو 1135 میں ان کی پیدائش ہوئی ہے اور 1200 میں ان کی وفات ہوئی ہے۔ نام کیا ہے، مجیر الدین ان کا لقب ہے، عبد الرحیم البیسانی، یہ اپنے ذہن میں پھنسا لینا کیونکہ نام سے بڑا سوال آتا ہے۔ قاضی الفاضل، احد الائمۃ الکتاب، بڑے کتاب میں سے ہیں، بڑے رائٹرز میں سے ہیں، بڑے آتھرز میں سے ہیں۔ وزیر السلطان صلاح الدین ایوبی، چنانچہ صلاح الدین ایوبی کے سلطان صلاح الدین ایوبی کو کون نہیں جانتا، صلاح الدین ایوبی کے وزیر ہیں، حیث قال فیہ، ٹھیک ہے، یہاں تک کہ ان کے بارے میں صلاح الدین ایوبی نے کہا، لا تظنوا انی فتحت البلاد بالعساکر، تم یہ نہ سمجھو، کس سے کہا، اپنے لشکریوں سے کہا جو ان کے ساتھ جنگوں میں شریک ہوا کرتے تھے، لا تظنوا انی فتحت البلاد بالعساکر، تم یہ نہ سمجھو کہ میں نے صرف اور صرف یا تمہارے لشکروں کے ذریعہ، تمہاری فوجوں کے ذریعہ میں نے آپ کے ان بلاد کو فتح کیا ہے، انما فتحتها بقلم القاضی الفاضل، میں نے تو ان بلاد کو، ان ملکوں کو، ان کنٹریز کو، ان علاقوں کو، ان شہروں کو، ٹھیک ہے، قاضی فاضل کے قلم کے ذریعہ سے فتح کیا ہے، کس کے، قاضی فاضل کے قلم کی اور تحریر کی قوت سے میں نے فتح کیا ہے۔ تحریر میں بہت طاقت ہوتی ہے، ٹھیک ہے، وہ جانتے ہیں جو آتھر ہیں، جو لکھنے والے ہیں، جو رائٹر ہیں، تو یہ جملہ بھی مشہور زمانہ ہے، اس سے بھی سوال بن چکے ہیں 2-3-4 بار، تو اس کو بھی یاد رکھیں گے۔ اور کہیں پر یہ ہے، لا تظنوا انی ملکت البلاد بسیوفکم، تمہاری تلواروں کے ذریعہ میں ان پہ
ان پہ قبضہ کیا ہے؟ نہیں، بلکہ قاضی فاضل کی. تو یہ دو روایتیں دونوں یاد رکھیں گے. ٹھیک ہے، تو نام کے تعلق سے یاد رکھیں گے ان کا، پھر پیدائش وغیرہ، پھر یہ والا صلاح الدین ایوبی کے وزیر تھے، صلاح الدین ایوبی نے ان کے تعلق سے کیا کہا. یہ سوال بن چکے ہیں. یہ بھی سوال بن چکا ہے کہ کہاں پر پیدا ہوئے. تو قاضی فاضل جو ہے اسقلان میں پیدا ہوئے. کہاں پر؟ اسقلان میں پیدا ہوئے، جو کہ غزہ کے شمال میں فلسطین میں موجود ہے. کہاں پر؟ غزہ کے شمال میں فلسطین میں موجود ہے. تو یہ فلسطین میں پیدا ہوتے ہیں، فلسطین میں پیدا ہوتے ہیں اور مصر میں ان کی وفات ہوتی ہے. فلسطین میں اسقلان میں پیدا ہوتے ہیں اور مصر کے قاہرہ میں ان کی وفات ہوتی ہے. تو ایسے کافی لوگ ہیں جو پیدا کہیں ہوئے لیکن مصر میں ان کی وفات ہوئی ہے. جیسے آپ کے مصر میں وفات پانے والے مجھے یاد ہے نازک الملائکہ ہیں، اسی طریقے سے خلیل مطران ہیں، اسی طریقے سے آپ کا کون ذہن میں تھا بھی، ٹھیک ہے، اسی طریقے سے شاید وہ بھی ہیں، ابن خلدون بھی ہیں. ٹھیک ہے، ابن خلدون بھی ہیں جو آپ کے مصر میں ان کی وفات ہوئی ہے. اور اسی طریقے سے ہاں جو میرے ذہن میں ابھی تھا وہ ہیں آپ کے جن کو ہم پڑھ چکے ہیں، وہ ہیں جمیل ابن معمر. ٹھیک ہے، جمیل ابن معمر یہ مصر میں پیدا ہوئے. لکھ سکتے ہیں، لکھ لیجئے گا مصر میں پیدا ہونے والے جتنے میں نے بتائے. اور ابن خلدون پہ مجھے ڈاؤٹ ہے، بتانا کہ ابن خلدون کا میں نے صحیح بتایا نہیں بتایا. ابن خلدون بھی شاید مصر کے اندر پیدا ہوئے ہیں. وہ وفات ہوئی ہے، وفات کی بات چل رہی ہے. تو وفات میں نے بتایا خلیل مطران وہ آپ کے لبنان میں پیدا ہوئے، مصر میں وفات ہوئی. اسی طریقے سے میں نے کن کا بتایا، ٹھیک ہے، آپ کا نازک الملائکہ کا جو بغداد میں وفات، عراق میں ان کی پیدائش ہوئی، اور اسی طریقے سے مصر میں ان کی وفات ہوئی. جمیل ابن معمر کا جو حجاز میں ان کی پیدائش ہوئی، مصر میں ان کی وفات ہوئی. شاید اسی طریقے سے ابن خلدون کا بالکل انجمام نے بتایا کہ میں نے صحیح بتایا ہے. ابن خلدون کی وفات بھی قاہرہ کے اندر مصر میں ہوئی ہے، اور یہاں پر ہمارے قاضی فاضل جو ہیں ان کی وفات بھی مصر کے اندر ہوئی ہے. ٹھیک ہے، تو اور بھی لوگوں کو جوڑ سکتے ہیں. پہلے میں بہت سارے اسٹیٹس لگاتا تھا، ابھی نہیں لگاتا ہوں، لیکن وہ اسٹیٹس میرے ٹیلی گرام پہ موجود ہیں، میں ان کے آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. کیونکہ ان اسٹیٹس میں سے آج میں نے دیکھا کسی نے اپنے اسٹیٹس پہ لگایا تھا، تو وہ چیزیں کافی اہم ہیں. جیسے میں نے کچھ چیزوں کو کبھی اکٹھا کیا، کبھی کوئی ٹرکس بنائی تو میں اس کو اسٹیٹس پہ شیئر کرتا تھا. تو وہ اسٹیٹس میرے ٹیلی گرام پہ میں بھی وہاں پر موجود ہوں. میں انشاءاللہ پھر سے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا، تاکہ اس طریقے کی جو تھوڑی کرسپ معلومات ہیں، نوٹس ہیں، وہ آپ ان کو جمع کر لیں. جیسے وہ انہوں نے کیا نوٹ لگایا تھا، فالج والے کون کون سے ہیں، فالج کن کن لوگوں کو ہوا تھا. تو ابھی جانتے ہیں عبدالفرید کو ہوا تھا، عبدالفرید کو کہہ رہا ہوں، ابن عبد ربی کو ہوا تھا، ابن شہید کو ہوا تھا، اور بھی بہت سارے لوگوں کو ہوا تھا. ٹھیک ہے، تو 526 میں ان کی پیدائش ہے. عاش القاضی الفاضل نحو 17 عاما، یہ من حیاتہ فی مدینۃ اسقلان، اسقلان میں پیدا ہوئے. کہاں پر پیدا ہوئے؟ اسقلان میں پیدا ہوئے. تو شروعات کے تقریباً 17 سال انہوں نے 17 عاما، تقریباً 17 سال، 17، ٹھیک ہے، 17 ایئرس جو ہے انہوں نے کہاں اسپینڈ کیے؟ اسقلان کے اندر، فی کنف والدی، اپنے والد کے ساتھ، والدین کے ساتھ، جہاں پر انہوں نے قرآن حدیث کی تعلیم حاصل کی اور بھی دوسرے علوم کی تعلیم حاصل کی. پھر اس کے بعد اسقلان سے، اسقلان کا مطلب فلسطین سے، فلسطین کے بعد 17 سال کی عمر میں کہاں چلے گئے؟ اگر آپ اس کو ڈیٹ بھی دینا چاہیں تو ڈیٹ بھی دے سکتے ہیں، 596 + 17. ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے ڈیٹ بھی دی جاتی ہے، لیکن ڈیٹ جب ہے ہی نہیں تو کوئی پوچھے گا بھی نہیں. تو 17 سال کی عمر میں ایسا پوچھا جاتا ہے بالکل، کیونکہ آپ کا ان کے عقاد کے بارے میں آیا کہ وہ کتنی سال کی عمر میں قاہرہ گئے، 14 سال کی عمر میں قاہرہ پہنچے. ٹھیک ہے، تو ایسے سوال بھی پوچھے جاتے ہیں کہ کون کتنی سال کی عمر میں کہاں گیا، کیونکہ یہ موجود رہتا ہے، کیونکہ یہ کتابوں میں یا پھر جو بھی نوٹس ہوتے ہیں وہاں پر موجود ہوتا رہتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کے ایگزامینرز کی نظر پڑتی ہے اور وہ سوال بنا لیتے ہیں. چنانچہ یہ 17 سال کی عمر میں اسقلان سے کہاں چلے گئے؟ اسکندریہ چلے گئے. اسکندریہ مصر ہی چلے گئے. پھر اسکندریہ کو چھوڑنے کے بعد یہ قاہرہ چلے گئے جو کہ مصر میں ہے. ٹھیک ہے، یعنی پہلے اسکندریہ شہر میں گئے، پھر اس کے بعد قاہرہ میں گئے جو کہ صوبے ہیں، محافظہ ہیں مصر کے اندر. کان یعمل کاتبا فی دواوین الدولہ، وہاں پر جو ہے حکومت کی منسٹریز میں کام کرتے تھے، ایز اے کاتب و وزیرن. ٹھیک ہے، تو شروعات میں ایز اے کاتب کے کام کرتے تھے. کیسے ایز اے کاتب کے کام کرتے تھے؟ لکھنے منشی کے کام کرتے تھے. پھر اس کے بعد وزیرن، پھر اس منسٹر بنے، مستشار، کنسلٹنٹ، ایڈوائزر بنے للسلطان صلاح الدین ایوبی. کس کے؟ سلطان صلاح الدین ایوبی کے. اور ان کو کیوں ان کو اپنا ایڈوائزر بنایا، کیوں اپنا ان کو وزیر بنایا؟ لبلاغتہ و فصاحتہ، اپنی بلاغت اور فصاحت کی بنیاد پر. ٹھیک ہے، تو یہ سوال ہے، اس کو آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے. وقد برز القاضی الفاضل، یہ دیکھیں وقد برز القاضی الفاضل، قاضی الفاضل جو ہے یہ تفوق حاصل کیا ہے انہوں نے کس میں؟ صناعت الانشاء، انشاء میں. ٹھیک ہے، انشاء پردازی میں. ٹھیک ہے، انشاء پردازی میں، لکھنے میں. انشاء پردازی ایک لکھنے سے کافی الگ ہٹ کے ایک ہنر ہے. ٹھیک ہے، انشاء پردازی میں، جس میں ہمارے شاید راجندر سنگھ بیدی آتے ہیں اور بھی بہت سارے لوگ ہیں اردو میں. وفاق المتقدمین، اور ان سے پہلے کے جتنے بھی لوگ تھے انشاء میں، ٹھیک ہے، ان پر یہ آگے بڑھ گئے ہیں. ٹھیک ہے، انشاء میں، انشاء پردازی میں یہ دوسرے لوگوں پر آگے بڑھ گئے ہیں. کلیئر ہے؟ یہ والی بات یاد رکھنا، قد برز ہے، کیونکہ اس طرح کی بات کا میں نے پی وائی ٹیسٹ سیریز میں میں نے کوشچن بنائے ہیں. کلیئر ہے؟
फिर उसके बाद क़ाला अन्हुल इमाद अल-अस्फ़हानी, और इमाद अस्फ़हानी ने याद रखना, ये नाम याद रखना, इस तरीके के अल्फाज याद रखना, अल्फाज, ठीक है। किसने कहा? इमाद अस्फ़हानी, इनके बारे में कहा रब्बुल क़लम वल बयान, ठीक है, कलम के मालिक, बयान के मालिक, वल लुस्निल लिसान, एक अच्छी जुबान के मालिक, वल क़रीहतिल वक़ादा, एक रोशन सहन के मालिक, वल बसीरतिन नक़ादा, एक अच्छी नजर के मालिक, ठीक है, नक़ाद, ठीक है, एक अच्छी नजर के मालिक, वल बदीहतिल मुअज्जिज़ा, इसी तरीके से काफी मतलब फिलफौर इर्तिजाली तौर पर अपनी बात को रखने वाले, ये बात कही है किसने? ये आपके इमाद अस्फ़हानी ने कादी अल-फ़ाज़िल के बारे में ये बात कही है। ये इसको आप अपने जहन में रखना, नाम के साथ और इस तरीके के अल्फाज के साथ। ये तो हमने देखा वजीर सलाहुद्दीन अय्यूबी, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के कातिब और वजीर के तौर पर काम किया, वहां पर उनको मकाम मिला, यहाँ तक कि उसके दोस्त और उसके मशीर और हुकूमत में कहीं ना कहीं उसके नाइब, मतलब जब बहुत ज्यादा करीब हो जाते हैं तो कह दिया गया कि उनके हुकूमत करने में, गवर्नेंस करने में, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेशन चलाने में उनके नाइब बन गए। जैसे सेम मकाम कह सकते हैं ज़ियाद इब्ने अबी को मिल गया था, किसके यहाँ पर मुआविया इब्ने अबी सुफियान के यहाँ पर, ठीक है, मुआविया बिन हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के यहाँ पर। वबाद वफात सलाहुद्दीन अय्यूबी, ठीक है, सलाहुद्दीन अय्यूबी की वफात के बाद अल्लदी अद्दीन इस्तमर्रा अला मा काना अलैहि फिल मकाना व रिफ़ा इंद सलातीन दौला अय्यूबी हत्ता वफातिही। तो ऐसा नहीं है कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के वफात के बाद इनको जाना पड़ा हो। जैसे अख्तल पत्नी किसके साथ रहते थे? तो अब्दुल मलिक इब्न मरवान के साथ। जब अब्दुल मलिक इब्न मरवान की वफात हुई तो फिर उसके बाद जो दूसरे आए वलीद आए, शायद उन्होंने झांकने भी नहीं दिया इनको, और हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज ने तो उनको करीब भी नहीं आने दिया। तो ऐसा नहीं हुआ इनके साथ ऐसा नहीं हुआ। जब सलाहुद्दीन अय्यूबी की वफात हुई तो इसके अलावा दूसरे और जो वजीर आए, सलाहुद्दीन अय्यूबी के अलावा जो और खुलफा, जो उमरा हुक्मा बने, उनके साथ भी इनको सेम मकाम मर्तबा मिला। उनकी जिंदगी में सेम ओहदा, सेम मकाम मर्तबा मिलता रहा, यहाँ तक कि इनकी वफात हो गई। फहुआ मुहियुद्दीन, तो इनको मुहियुद्दीन क्यों कहा जाता है? मुहियुद्दीन मतलब दीन को जिंदा करने वाले, क्योंकि लिअन्नहु साअद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी फिल क़दा अला खिलाफत फातिमिया, क्योंकि इन्होंने सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की मदद की फातिमी खिलाफत को, जो कि शियई खिलाफत थी, उसको खत्म करने में। इसी तरीके से सुन्नी मजहब के इहया में मिस्र में, जिसकी वजह से इनको मुहियुद्दीन कहा जाता है। तो गोया कि शियों का खातिमा, शियो खिलाफत का खातिमा, और इसी तरीके से सुन्नियों का इहया मिस्र के अंदर, जिसकी वजह से इनको मुहियुद्दीन कहा गया। मुजीरुद्दीन क्यों कहा गया? मतलब दीन को पनाह देने वाले। लिवकूफी इला जानिब सलाहुद्दीन फी तहरीर बैतुल कुद्स, क्योंकि ये सलाहुद्दीन अय्यूबी के साथ रहे, लगातार रहे, फी तहरीर बैतुल कुद्स, जो बैतुल कुद्स, बैतुल मुक़द्दस को आजाद कराने में सलीबियों से, ठीक है, और उसको मुसलमानों के कब्जे में लाने के लिए काफी हमेशा उसके साथ रहे, तो इसकी वजह से इनको मुजीरुद्दीन भी कहा जाता है। व अम्मा लक़बुल क़ादी अल-फ़ाज़िल, रही बात काजी अल-फ़ाज़िल लक़ब क्यों दिया गया? हसल अलैहि फी मिस्र लिइल्मिही फ़िल इदारतिल मिस्रिय्या, चुनांचे ये लक़ब इनको मिस्र में मिला। ये भी एक सवाल बन सकता है कि इनको ये लक़ब कहाँ पर मिला है? तो भाई साहब, इनको ये लक़ब आपका मिस्र के अंदर मिला है। लिइल्मिही, लिअमलिही होगा यहाँ पर, शायद लिअमली होगा, क्योंकि इनके काम करने की वजह से मिस्री डिपार्टमेंट में, मिस्री एडमिनिस्ट्रेशन में, इजिप्शियन एडमिनिस्ट्रेशन में काम करने की वजह से, ठीक है, इनको काजी अल-फ़ाज़िल का लक़ब दिया गया। किसका लक़ब दिया गया? काजी अल-फ़ाज़िल का लक़ब दिया गया। क्लियर है? फिर उसके बाद लास्ट में देखें, ज़हाबी ने इनके बारे में फरमाया। ज़हाबी ने, ऊपर हमने किसके बारे में पढ़ा? इमादुद्दीन अस्फ़हानी। इमादुद्दीन अस्फ़हानी, हमेशा याद रखना कि एक बंदे में ऐसे आपको जहन में फंसा सकते हैं कि उनके बारे में इतने कौल हैं, इनके बारे में इतने कौल हैं, तो उससे काफी फायदा हो जाता है कि 4 कौल हैं और एक इसका, एक उसका, एक उसका, तो काफी फायदा हो जाता है। तो यहाँ पर ये दूसरा कौल हम देख सकते हैं। हालांकि एक कौल किसका आया? एक कौल इससे पहले सलाहुद्दीन अय्यूबी का भी आया, जो उनकी तारीफ में है। यहाँ पर इमादुद्दीन अस्फ़हानी का दूसरा कौल हो गया, अस्फ़हानी का, और तीसरा ज़हाबी का कौल भी हो गया। तो ज़हाबी ने इनके बारे में फरमाया, इंतहत इलल क़ादी अल-फ़ाज़िल बराअतुत तरस्सुल, चुनांचे रिसाला निगारी, खुतूत निगारी में जो महारत है वो खत्म हो जाती है काज़ी अल-फ़ाज़िल पे। खत्म होने का मतलब इंतहा इलैहि होता है, जो ऐसा कि मतलब जो इंतहा, मैं कह दूं कि जो खेल की सलाहियत है वो खत्म हो जाती है विराट कोहली पे जाके, या सचिन तेंदुलकर पे जाके, या फिर और भी दूसरे जो बड़े खिलाड़ी हैं, तो उसका मतलब होता है कि वो टॉप लेवल पे है। तो कह रहे हैं कि रिसाला निगारी में, खुतूत निगारी में काज़ी अल-फ़ाज़िल ये टॉप पर हैं, क्योंकि इनसे आगे कोई महारत है ही नहीं, यहाँ पर ही खत्म हो जाती है रिसाला निगारी की महारत। वो बलागतुल इंशा, और इंशा की बलागत, वलहु फी दालिकल फन यदुल बैदा, चुनांचे इस फन में काफी बड़ा मकाम है इनका। यदुल बैदा, साफ हाथ है, काफी बड़ा मकाम है। वल मानी अल मुक्तगिरा, और इसी तरीके से काफी नए नए मानी इन्होंने इजाद किए हैं। वल बाअत अतवल, और लंबा हाथ है, मतलब काफी बड़ा रोल है, काफी बड़ा किरदार है, काफी बड़ा मकाम है इनका इसमें। ठीक है, तो इस चीज को आप अपने जहन में रख सकते हैं।
फिर उसके बाद यहाँ पर है कान अल कादी अल फाजिल अर्रजुल अस्सानी फी दौलत सलाहुद्दीन अय्यूबी वक़द इअतमद अलैहि सलाहुद्दीन फी तदबीर शुऊन दौलती व तजहीज़ जुयूशिही व तामीन रिआयाह व तफी तरबियत अबनाही। तो काजी अल फाजिल क्या माना है इसका भाई? तो काजी अल फाजिल अर्रजुल अस्सानी फी दौलत सलाहुद्दीन अय्यूबी वक़द इअतमद अलैहि, तो ये दूसरे बंदे हैं। क्या मतलब है इसका? दूसरे बंदे हैं। फिर भी चले याद कर लेना ऐसे ही जो भी है, दूसरे बंदे हैं सलाहुद्दीन अय्यूबी के हुकूमत में। वक़द इअतमद अलैहि सलाहुद्दीन, ये वाली इबारत अच्छे से याद करना। तो सलाहुद्दीन अय्यूबी ने मे भी इसका मीनिंग कहीं ना कहीं ऐसा वाला बनता हो कि जैसे सलाहुद्दीन अय्यूबी तो पहले बंदे हो गए उस हुकूमत में उस टाइम पे, और दूसरे बंदे जो उस हुकूमत को चलाने में काम कर रहे थे, वो है कि नायब भी इनको कहा गया, पीछे भी हमने देखा नायब कहा गया। तो दूसरे बंदे ये थे, ठीक है, दूसरे बंदे ये थे जो पूरी हुकूमत के जो मसाइल को संभालने में मदद कर रहे थे। तो कह रहे हैं वक़द इअतमद अलैहि सलाहुद्दीन फी तदबीर शुऊन दौलती, चुनांचे सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इन पे काफी भरोसा किया, इन पे काफी एतमाद किया हुकूमत के मसाइल को चलाने में, अफेयर्स को, ठीक है, तदबीर उनको चलाने में, व तजहीज़ जुयूशिही, इसी तरीके से अगर लश्कर को तैयार कराना होता था तो इनकी मदद लेते थे। इसी तरीके से अगर अपनी रियाया की हिफाजत करना होती थी, तामीन रियाया अपनी रियाया की हिफाजत करना होती थी तो इनकी मदद लेते थे। वफी तरबियत अबनाही, यहाँ तक कि अपने बच्चों की तरबियत तक में भी काजी अल फाजिल का साथ लिया है। बाकी इनकी इबारत ये मशहूर है, हालांकि शायद अभी तक नहीं पूछी गई है, लेकिन फिर भी याद करना इन्होंने क्या कहा है, इन्नी रअयतु अन्नहु ला यक्तुबु इंसानुन किताबन फी यौमिही, ये हम सब जानते हैं, हम सब के साथ ऐसा होता है। इन्नी रअयतु अन्नहु ला यक्तुबु इंसानुन किताबन फी यौमिही, मैंने देखा है कि एक इंसान आज किताब लिखता है, आज कोई तहरीर लिखता है, कोई पेज लिखता है, ठीक है, इल्ला क़ाला फी गदिही, तो अगले दिन पता है क्या कहता है, लौ गुय्यिर हाज़ा लकाना अहसन, अगर मैं थोड़ा सा इसको चेंज कर देता, थोड़ा ऐसा लिख देता तो अच्छा हो जाता। जब हम कोई चीज लिखते हैं ना, कोई लेटर या जो भी चीज हो, वलौ ज़ीदा, अगर यहाँ पर थोड़ा इजाफा कर दिया जाता तो अच्छा हो जाता। वलौ क़ुद्दिम हादा लकाना अफ़ज़ल, अगर ये थोड़ा आगे पीछे कर दिया तो अच्छा होता। वलौ तुरिक हादा, अगर इसको मैं यूज ना करता, इसको छोड़ देता, इसको ना जिक्र करता, तब भी बहुत और खूबसूरत होता। हादा मिन आज़मिल इबर, तो कह रहे हैं यही बात जो हर इंसान के साथ पेश आती है, आप सब भी मानेंगे, कह रहे हैं हाज़ा मिन आज़मिल इबर, ये सबसे बड़ी नसीहत है। वहुवा दलीलुन अला इस्तिला इन नक्स अला जुमलतिल बशर, चुनांचे ये सबसे बड़ी दलील है कि इंसान के कलाम में नक्स होगा ही होगा। ह्यूमन के कलाम में, ठीक है, वर्ड्स में जो भी तहरीर लिखेगा उसमें नक्स होगा ही होगा, उसमें कमी होगी। कान क़द अमर बिइस्लाहिल हम्माम, शायद आज ये किसी ने सवाल पूछा था ऐसा, ये वाला नहीं, अच्छा वो शायद हज्जाज के बारे में पूछा था, यहाँ पर कुछ और ही केस है। कान क़द अमर, इनकी वफात के ताल्लुक से है, कान क़द अमर बिइस्लाहिल हम्माम, चुनांचे इन्होंने वाशरूम को थोड़ा इस्लाह कहा। वाशरूम का मतलब, वाशरूम में जैसे कभी कभी बहुत सारी चीज होती, गंदी होती, तो उन्होंने अपनी बेटी को भेज दिया, कि ना बेटी की बात है बिल्कुल, तो बेटी को बेटा मैं जाऊंगा अभी यहाँ पर वाशरूम में, तो तुम देख के आओ, थोड़ा पानी वगैरह रख दो या जो भी है। वक्त सहर के वक्त यानी सुबह में इन्होंने अपनी बेटी को भेजा। फ़अस्लहा, तो इनकी बेटी चली गई। वजाअतहु इब्नतुहु तुख़बिरुहु बिदालिक, तो इनकी बेटी ने कहा ठीक है अब्बू हो गया, आप चले जाएं अब। फवजदतहु, फिर उसके बाद इनकी बेटी जब इनके पास दोबारा आई, मतलब वहां पर देखी कि अब्बू वापस नहीं आ रहे, कहाँ गए और कितना टाइम हो गया, कोई घंटा थोड़ी बैठेगा। फवजदतहु साकितन फहाबतहु, ठीक है, या मे भी अभी ये वॉशरूम नहीं गए, बल्कि इनकी बेटी संभालने गई और ये अपने रूम में थे, और रूम में ही ये काम हो गया। रूम में जब वापस आई बेटी तो देखा अब्बू साकितन, खामोश है। फहाबत हूँ, तो डर गई, लिअन्नहु काना मुहाबन, क्योंकि वो थोड़े जिनसे डरा जा सकता था, थोड़ी ऐसी शक्ल सूरत थी। फताला सुकूतहु, तो जब बहुत ज्यादा लंबे कुछ नहीं बोले, हत्ता इरताबत, जब उन्हें शक हुआ, फक़दिमत कलीलन, तो इनकी बेटी थोड़े आगे बढ़ी। फलम तरा अलैहि असरा हरकतन, देखा तो हिल नहीं रहे, ठीक है, कोई दिल हरकत नहीं कर रही, सांस चल नहीं रही है। फवदअत यदहा अलैहि, तो उनके सीने पर हाथ रखा। फखर्रा सरियान, तो ये जब सीने पर हाथ रखा तो ये पीछे गिर गए। व अखदा फिन नज़ई व क़बदा व फ़उख़िदा फिन नज़ई व क़ुबिदा वक़्त ज़हर, और इनकी वफात हो गई 596 में। कब वफात हो गई? 596 में। तो इनकी वफात का इस तरीके का किस्सा है, इसको आप जो है अपने ज़हन दिमाग में रखेंगे, ठीक है। तो फ़ियल क़ाज़ी फ़ाज़िल, चुनांचे काज़ी फ़ाज़िल की वफात हो गई 596 में। 1200 जो बनता है काहिरा के अंदर, कहाँ पर? काहिरा के अंदर, मिस्र के अंदर, ठीक है, काहिरा के मिस्र के अंदर। इस चीज को आप अपने जहन में रखेंगे।
बाकी कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट में लिख दीजिएगा, ठीक है, कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट में लिख दीजिएगा। उसके बाद ये हो गए हमारे काजी अल-फाजिल। इसके बाद भाई साहब आ रहे हैं अब्दुल हमीद अल-कातिब। अब्दुल हमीद अल-कातिब ये वो बंदे हैं जिनके ताल्लुक से इस तरीके के सवाल बने हैं कि ये पहले बंदे हैं जिन्होंने किताब फन्निया फन्नी किताबत की शुरुआत की। फन्नी किताबत का शुरुआत का मतलब ये है कि वो किताबत पहले भी लोग लिखते थे, ऐसा नहीं है पहले लोग नहीं लिखते थे। हजरत अली हैं और बहुत सारे लोग, यानी कि जाहिलियत में भी बहुत सारे लोगों के नाम, यहाँ तक कि हमने देखा था कुछ बिन साइदा के लिखने की बात आई थी। तो यहाँ पर लिखने का मतलब ये है कुछ कवायद, कुछ उसूल और कवायद की बुनियाद पर लिखने वाले पहले बंदे ये कौन है? अब्दुल हमीद कातिब हैं। इस तरीके से एक सवाल बनता है इनका। एक सवाल ये बनता है कि अब्दुल मलिक इब्न मरवान के साथ इनकी काफी अच्छी पक्की दोस्ती थी, एक सवाल वहां से इनका बनता है, ठीक है। और इसी तरीके से इनकी वफात हुई सौरे खुरासानिया में, क्योंकि अबुल मुस्लिम अल खुरासानी इन सब के पीछे पड़े हुए थे बनी उमैया के, और आखिरी जो हैं जिनके साथ ये रहते थे मरवान इब्न मोहम्मद जिसके ये दोस्त थे, वो आखिरी उम्मी खलीफा हैं जिनको अबू मुस्लिम अल खुरासानी ने खत्म किया था और ये उनके साथ रहते थे। तो चलिए इसकी डिटेल में हम आगे जाते हैं अब्दुल हमीद अल कातिब की डिटेल में, ठीक है। तो यहाँ पर देखें, यहाँ पर लिखा हुआ मिन आलामिल किताबा फिल अस्र उम्वी, अस्र उम्वी में ये बड़े कुत्ताब में से हैं। इनका यहाँ पर क्या दिया हुआ है? 75 में इनकी पैदाइश हुई है और 132 में इनकी वफात हुई। यही बिल्कुल सही है, 75 में इनकी पैदाइश हुई है और 132 में इनकी वफात हुई है। इसमें कोई डाउट नहीं है, कोई परेशानी की बात नहीं है। आप जो अच्छे से याद कर लीजिएगा, 75 में इनकी पैदाइश और 132 में इनकी वफात हुई। हालांकि यहाँ पर लिखा हुआ है 749 लिखा हुआ है कि 749 में इनकी वफात हुई है, और इनके ताल्लुक से क्वेश्चन बन चुका है कि 750 करके ऐसा कुछ है PYQs में कि इनकी वफात कब हुई, तो इस हिसाब से बताना पड़ा उनको कि 750 में इनकी वफात हुई है। तो दोनों याद रखना, ये अलग अलग किताबों में अलग अलग जगहों पे अलग अलग रहता है, ये आपको मालूम है। तो 750 जहन में रखना क्योंकि PYQs में आ चुका है, ठीक है। तो 750 में इनकी वफात हुई है। हालांकि ये वो डेट है जो हमें याद करना ही पड़ेगी। वो कैसे याद करना पड़ेगी? क्योंकि 132 में उम्मी हुकूमत का खात्मा होता है और 132 में अब्बासी हुकूमत की शुरुआत होती है। तो इस डेट को तो याद करना ही आपको, इसी हिसाब से याद करना, मिलादी हिजरी वाली भी याद करना, ये दोनों याद करना। मिन आलामिल किताब फिल अस्र उम्वी, अस्र उम्वी में ये बड़े कुत्ताब में से हैं। अव्वल मन वदा, देखें ये सवाल बनता है, ये 12 सवाल बनाती है। अव्वल मन वदा अल उसूल अल फन्निया, जिन्होंने फन्नी कवाइद की, फन्नी उसूल की बुनियाद डाली रसाइल के लिए, फिर अदब अरबी में, ठीक है। रसाइल कैसे लिखे जाएंगे उसके लिए कवाइद वदा किए, ठीक है, उसके लिए कवाइद वज़ा किए। ये कौन बंदे हैं? ये हैं आपके अब्दुल हमीद अल कातिब। यहां से इनका सवाल बनता है। लक़बहु अल जाहिज़, चुनांचे जाहिज ने इनको अपनी किताब, अपनी मशहूर ज़माना किताब अल बयान व तबीन में इनको क्या लक़ब दिया? अब्दुल हमीद अल अकबर का लक़ब दिया। इनको क्या लक़ब दिया? अब्दुल हमीद अल अकबर का लक़ब दिया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखें इनकी कुनियत है अबू गालिब। इनकी कुनियत क्या है? अबू गालिब इनकी कुनियत है। और गालिब का नाम देखें, हमने पहले पढ़ा था, अबू गालिब जो है फरजदक के अबू का नाम है, ठीक है, फरजदक के अबू का नाम है। तो अबू गालिब इनकी कुनियत है, ये लिख लेना। अबू गालिब इनकी कुनियत। अब्दुल हमीद बिन याहया, नाम क्या है? अब्दुल हमीद बिन याहया, ठीक है। मौलल अला बिन वहाब अल कुरैशी, ये गुलाम किसके थे? अला बिन वहाब अल कुरैशी के। बहुत सारे लोगों के बारे में हम देखते हैं कि वो किसके गुलाम थे। जैसे हम इब्न सल्लाम के बारे में पढ़ेंगे अभी यूनिट 4 में कि वो कुदामा इब्न मतऊन के गुलाम थे। यहाँ पर इनके बारे में आया ये अला बिन वहाब अल कुरैशी के गुलाम थे, ठीक है। चुनांचे ये किस जमाने के हैं? दूसरी सदी के हैं, बिल्कुल सही बात है, दूसरी। और यहाँ पर 132 जो गुजरी है, दूसरी सदी हिजरी के ये बंदे हैं। फारसीउल असल, इनकी असल क्या है? फारसीउल असल है। चुनांचे इनके बारे में आता है कि ये पैदा हुए फी सुलालतिन गैर अरबिया, एक ऐसे खानदान में जो अरबी खानदान नहीं था, ठीक है। एक ऐसे खानदान में पैदा हुए जो एक आपका अरबी खानदान नहीं था। और उसके बाद इनको अरबी क्यों समझा जाता है, अरबी क्यों माना जाता है? क्योंकि अरबीयुल वला, क्योंकि ये गुलाम थे अरबियों के, जिसकी वजह से अरबीयुल वला हैं। गुलामी के हिसाब से अरबी हैं क्योंकि अरबों के गुलाम थे, अरब बंदे के, कुरैशी के गुलाम थे। तो अबू गालिब इनका नाम देखें, अबुल गालिब अब्दुल हमीद बिन याहया बिन साद अल आमरी। ये पूरा नाम ये वाला याद करना जो नीचे वाले दिया हुआ है, इतना नाम याद करना। अबू गालिब इनकी कुनियत, अब्दुल हमीद नाम, बिन याहया इनके बाप का नाम, साद इनके दादा का नाम। तो अब्दुल हमीद बिन याहया बिन साद अल आमरी जो दिया हुआ है, क्योंकि आप जानते हैं ये कबीले अरबी कबीला है ना, तो आमरी जो इनकी निस्बत दी गई है वो इनकी वला की वजह से निस्बत दी गई है, क्योंकि कबीला आमिरा के यहाँ पर जो है ये आपका गुलाम थे, ठीक है। चुनांचे ये भी एक इबारत है जो PYQs में आपकी पूछी गई है। ये एक इबारत है, सिर्फ इतनी इबारत भी पूछी गई है, हुवल उस्तादुल अव्वल लिल किताबतिल फन्निया इंदल अरब, अरब के नजदीक ये फन्नी किताबत के पहले उस्ताद हैं, ठीक है।
فنی کتابت کے یہ پہلے استاذ ہیں، یہ ان کے بارے میں یہ اچھے طریقے سے آپ یاد رکھیں گے، فنی کتابت کے یہ پہلے استاد ہیں. ثقف الکتابۃ، چنانچہ انہوں نے ثقف الکتابت یا ثقف الکتابت انہوں نے کتابت سیکھی ہے کس کے پاس؟ علی سالم، سالم سے سیکھی ہے. لکھنے کا جو لکھنا سیکھا ہے وہ کتابت سیکھی ہے وہ کس سے سیکھی ہے؟ سالم سے، جو کہ ہشام بن عبد الملک کے غلام تھے، جو کہ ہشام بن عبد الملک کے غلام تھے. تو سالم سے سیکھی اور ان کے کاتب سر تھے. کاتب سر مطلب رازدار کاتب تھے ان کے. ٹھیک ہے، تو اس کو عبدالحمید الکاتب کے بارے میں یاد رکھیں گے. ولد فی ارض الشام، ارض شام میں ان کی پیدائش ہوتی ہے. ونشأ فی الانبار، اور انبار میں ان کی پرورش ہوتی ہے. واحترف التعلیم فی الکوفہ، چنانچہ کوفہ میں انہوں نے تعلیم کو اپنا پیشہ بنایا. اور ایک بات یاد رکھیں، میں نے جب جاہز کی بات چل رہی تھی تو جاہز کے بارے میں بتایا تھا کہ جاہز نے پڑھانا شروع کر دیا تھا، مطلب قرآن جانتے تھے تو قرآن یا پھر اور دوسری چیزیں، دوسرے نالج جو ہے انہوں نے پڑھانا شروع کر دیے تھے. اسی طریقے سے آپ کے ان بھائی صاحب نے بھی احترف التعلیم، تعلیم کو اپنا پیشہ بنایا، یعنی انہوں نے بھی پڑھانا شروع کر دیا تھا. ٹھیک ہے، انہوں نے بھی آپ کا جو ہے پڑھانا شروع کر دیا تھا. ایک شروعاتی زندگی میں انہوں نے بھی پڑھایا. فی الکوفہ، کہاں پر؟ کوفہ کے اندر. کوفہ کے اندر، اور کمنٹ میں لکھنا یہ انبار کہاں پر ہے. انبار جہاں پر ان کی پرورش ہوئی ہے وہ لکھنا. ما معنی نجیر، نجیر کے معنی ہوتے ہیں بیٹا مطلب پناہ دینے والا. اجارہ یجیری معنی ہوتا ہے نا پناہ دینے والا. قرآن میں ہے کہیں پر؟ ہوگا تو ضرور لیکن میرے ذہن میں نہیں ہے. میں سوچ رہا تھا کہیں اس طرح کیسے مل جائے. قل اعوذ وانے بھی اس طریقے سے ہوتا ہے، پناہ مانگنا، کسی کی پناہ میں جانا. ٹھیک ہے، تو اجارہ یجیرو. تو کوفہ میں انہوں نے تعلیم کو اپنا پیشہ بنایا، وہاں پر پڑھاتے تھے. وَاسْتَصَلَ بِخُلَفَاءِ بنی امیہ، چنانچہ خلفائے بنی امیہ کے ساتھ جڑے، جن میں خاص کر جو خلفائے بنی امیہ سے نام آتا ہے. وَعَزُمَتْ مَنْزِلَتُهُ عِنْدَ الْخَلِيفَةِ مروان ابن محمد، چنانچہ مروان ابن محمد جو خلیفہ مروان ابن محمد ہیں ان کے یہاں ان کا مقام و مرتبہ کافی بلند ہوا، یہاں تک کہ اس کے کاتب بنے، اس کے دوست بھی بنے. اس کے کاتب بنے اور اس کے دوست بھی بنے. اس کے کاتب بنے اور اس کے دوست بھی بنے. ٹھیک ہے، تو اس چیز کو آپ نے یاد کرنا ہے. مروان ابن محمد، یہ سوال بن چکا ہے کہ یہ آخری خلیفہ ہیں امویوں کے، کیونکہ اس طریقے سے جیسے اموی خلافت کے تعلق سے سوال بنتے رہے ہیں، عباسی خلافت کے تعلق سے سوال بنتے رہے ہیں. اس بار بھی شاید کچھ حکم ثانی کے متعلق کوئی سوال آیا تھا، اگر آپ کو یاد ہو حکم ثانی کے متعلق. تو اندلس میں جو اموی خلافت تھی اس کے متعلق بھی سوال بنتے رہے ہیں. لہٰذا اس کو تھوڑی بہت جو خلافت کی تاریخ ہے، اسلامی تاریخ، اموی دور کی، عباسی دور کی، اندلس کے دور کی، تھوڑی بہت پڑھ لینا تاکہ اس طریقے کا کوئی کوشچن آئے تو آپ کو کوئی دقت نہ ہو. ٹھیک ہے، چنانچہ مروان ابن محمد جو کہ خلفائے اموی کے آخری خلیفہ ہیں، ان کے دوست رہے، ان کے کاتب رہے، بہت کچھ ان کے ساتھ مرنا جینا یہ سب کچھ رہا ہے. وَكَانَ مِنْ أَشْرِ الْكُتَّابِ فِي أَوَاخِرِ عَصْرِ الدَّوْلَةِ الْأُمَوِيَّةِ، چنانچہ عصر اموی حکومت کے آخری زمانے میں آپ دیکھ لیں 132 میں ان کی پیدائش ہوتی ہے اور یہ لاسٹ ہے بالکل. اموی حکومت کے آخری زمانے میں یہ ان کے مشہور کتاب میں سے ہیں. اتنے مشہور کاتب تھے، اتنا روب و دبدبہ تھا ان کی کتابت کا، اور لوگ اتنا پسند کرتے تھے کہ ابھی ہم دیکھیں گے. ہریبا ماں مروان کے ساتھ یہ بھاگ گئے مصر. کہاں بھاگ گئے؟ مصر، کیونکہ ان کے پیچھے ابو مسلم خراسانی اور اس کے لشکر لوگ پڑ گئے تھے. ابو مسلم خراسانی جو کہ عباسی حکومت کا قیام چاہتے تھے، اور بہت کچھ حالات بنے ہیں کیسے عباسیوں نے اموی لوگوں کو ڈھونڈ کے مارا ہے، جس کی وجہ سے عبد الرحمن الداخل وہ اندلس چھوڑ کے چلے گئے، وہاں پر امویوں کی حکومت قائم کر لی. تو ایک ڈیٹیل ہے جس کو تاریخ کو آپ کو پڑھنا چاہیے. تو آخری خلیفہ جو ہے مروان ابن محمد جب مصر چلے گئے، اور یہ مروان ابن محمد کے دوست تھے، مروان ابن محمد کے کاتب تھے، تو ان کے ساتھ چلے گئے. حیث قتلہم العباسیین، اور دونوں کو عباسیوں نے قتل کر دیا. ٹھیک ہے، دونوں کو عباسیوں نے قتل کر دیا. کہاں پر؟ فی ابو سیر. یہ جگہ کا نام یاد کر سکتے ہیں، حالانکہ ابھی تک کوشچن نہیں بنا ہے لیکن پھر بھی آپ جگہ کا نام یاد کر سکتے ہیں. ابو سیر میں ان کو قتل کیا گیا. مصر میں دونوں کو قتل کیا گیا، مروان ابن محمد کو. چنانچہ ایک سوال آیا تھا کہ سورہ خراسانیہ میں، سورہ خراسانیہ کا مطلب کیا ہے؟ ایک بندہ جو پیچھے پڑے ہوئے تھے اپنے لشکر کے ساتھ، وہ ہیں ابو مسلم الخراسانی. یہ کوشچن آپ نے دیکھا ہوگا، شاید مجھ سے پہلے والے میں آیا تھا یہ کوشچن. مجھ سے پہلے والے کا مطلب اس سے پہلے 3 والا جو تھا. ٹھیک ہے، 2019 میں یہ کوشچن آیا تھا. سورہ خراسانیہ، چونکہ ابو المسلم الخراسانی اب اپنے لشکر کے ساتھ ان کے پیچھے پڑے ہوئے تھے، تو اس میں ان کو قتل کیا گیا. عباسیوں نے ان کو قتل کیا. ٹھیک ہے، کس کے ساتھ؟ 132 میں مروان ابن محمد کے ساتھ. وضاعت شہرت عبدالحمید الکاتب وعرفت مواہب الادبیہ، چنانچہ کافی مشہور ہوئے عبدالحمید الکاتب. ٹھیک ہے، اور ان کی جو ادبی صلاحیتیں ہیں وہ پہچانی گئیں، اور کتنی نالج ہے، ثقافہ کتنی نالج ہے ان کے پاس وہ مانی گئی. فقربہ الیہ، جس چیز نے ان کو قریب کر دیا مروان ابن محمد کے ساتھ. اور مروان ابن محمد کو خود بلایا، جبکہ وہ ارمینیا کے
हाकिम थे, उस वक्त मरवान इब्न मोहम्मद ने इनको अपने पास बुलाया, ठीक है। और जब वहां पर उसके पास पहुंचे, लम्मा उखिज़तल बैअतु लिमरवान फी जमी मुदन शाम, चुनांचे जब बैअत ली गई मरवान के लिए बैअत ली गई, उसको खलीफा के तौर पे जब तस्लीम किया जा रहा था, बैअत ली गई फी जमी मुदन शाम, कहाँ के लिए बैअत ली गई कि तमाम मुदन शाम में बिखिलाफतल मुस्लिमीन, ये मुसलमानों के खलीफा होंगे, यानी खलीफा उनको बनाया जा रहा है। सजदा मरवान शुक्र लिल्लाह, तो उस मौके पर मरवान ने अल्लाह के शुक्र के तौर पर शुक्रिया का सजदा किया, ठीक है। वसजदा असहाबु, और दूसरे लोगों ने भी सजदा किया, ये वाक़या थोड़ा सा ध्यान में याद रखना। इल्ला अब्दुल हमीद, लेकिन अब्दुल हमीद ने सजदा नहीं किया। फ़क़ाल लहू मरवान, तो मरवान ने उनसे कहा लिमा लम तस्जुद, तुमने सजदा नहीं किया। फ़क़ाल आला इन कुन्त माना फ़तिरत अन्ना, ठीक है। उन्होंने कहा मैं इसलिए खड़ा रहा कि ऐसा ना हो कि आप हमसे छोड़ के चले जाएं, आप छोड़ के चले जाएं, मैं इसलिए खड़ा रहा, देखते हो कि आप ऐसा तो नहीं हम सब तमाम सजदे में चले जाएं, आप छोड़ के चले जाएं। काला मरवान इदन ततीरु माना, तो अब तो तुम चले जाओगे, ठीक है। फ़क़ाला अलआन ताब अली अस्सुजूद इदन ततीरु माना, ठीक है। अगर हम उड़ के जाते, तो इन्होंने कहा, मरवान ने क्या कहा, ठीक है हम उड़ के चले जाते सजदे में, तो तुम भी तो जाते ना साथ में, अगर सजदे में चले जाते, इज़न ततीरु माना तुम भी तो जाते ना साथ में। तो इन्होंने कहा चलो कोई बात नहीं, अलआन ताब अली अस्सुजूद व सजदा, चुनांचे अब मैं सजदा कर सकता हूं ना, अब सजदा किया उन्होंने। तो बाद में सजदा किया, तो किस्सा क्या है, उन्होंने कहा कि मैं इसलिए खड़ा रहा कि तुम उड़ के न चले जाते, तो कहा ठीक है हम सब उड़ के जाते तो तुम भी तो जाते ना हमारे साथ, तो उस तरीके की बात हुई। काला मरवान इब्न मोहम्मद, जो ऊपर का वाकया यहाँ पर आया ना, जब मरवान इब्न मोहम्मद को लगने लगा कि अबू मुस्लिम अल खुरासानी अब्बासी हमारे पीछे पड़े हुए हैं, कत्ल व गारत बिगड़ी मचाए हुए हैं, तो उन्हें लगा कि अब मौत तो यकीनी है। और अब्दुल हमीद अल कातिब जो है, अब्दुल हमीद अल कातिब इतना बड़ा अच्छा राइटर, बहुत अच्छा राइटर, यहाँ तक कि इसकी किताबत को जो सामने वाले बंदे हैं, अबू मुस्लिम खुरासानी और दूसरे लोग जो अब्बासियों के दूसरे खेमे के जो हमारे मुखालिफिन के जो बंदे हैं, वो तो इनको पसंद करते हैं, इनकी राइटिंग उनको पसंद आती है, क्या इनकी राइटिंग उनको पसंद आती है। फिर उसके बाद इन्होंने, मरवान ने उनसे कहा, काफी लंबा कहा है लेकिन मैं छोटा सा ही लेके आया हूं ताकि पूरा मफहूम बस सामने हो जाए। काला मरवान ले अब्दुल हमीद, तो उस मौके पर मरवान ने अब्दुल हमीद से कहा, मरवान इब्न मोहम्मद ने अब्दुल हमीद से कहा, कद एहतस्तु अन तसीरा माअ दिब्बी, मुझे लगता है कि तुम मेरे दुश्मन के साथ अब चले जाओगे, क्योंकि वो ऑलरेडी तुम्हें पसंद करते हैं, तुम्हारी राइटिंग उन्हें पसंद आती है, तुम्हें तो माफ कर देंगे और तुम उनके पास चले जाओगे। वतुदहिरल गदरबी, और तुम मुझे धोखा देकर उनके पास चले जाओगे, ठीक है। इस तरीके की उन्होंने बात कही। तो उस वक्त इन्होंने कहा कि ऐसी बात नहीं है, बिल्कुल मुझे करना तो ऐसा चाहिए जैसा तुम बता रहे हो, क्योंकि ऐसा मैं करूंगा ये तुम्हें सबसे ज्यादा नापसंद होगा, लेकिन मेरे लिए बेहतर यही है कि मैं मरूं ना, उनके पास चले जाऊं। लेकिन उन्होंने कहा कि कसम है अल्लाह की, मरना है तो तुम्हारे साथ, जीना है तो तुम्हारे साथ, समझ रहे हैं क्या कहा, मरूंगा तो तुम्हारे साथ और जीऊंगा तो तुम्हारे साथ। ये किसने कहा, ये अब्दुल हमीद अल कातिब ने किसके बारे में कहा, मरवान इब्न मोहम्मद से कहा था, ठीक है, मुझे नहीं धोखा देना आपको। वसारा अब्दुल हमीद अल कातिब, चुनांचे अब्दुल हमीद अल कातिब बाद अन तवल्ला मरवान अल खिलाफा, चुनांचे मरवान जब खिलाफत के जिम्मेदार बने तो इनको रईस बना दिया गया दीवान रसाइल का। तो अब्दुल हमीद जो है, उस वक्त जो रसाइल, जो खतो किताबत के जो मसाइल चलते थे, मिनिस्ट्री थी, उसके प्रेसिडेंट इनको बनाया गया, कहां पर, दिमश्क के अंदर। और ये इस नए खलीफा के पहले कातिब थे। वसदरत अनहु रसाइल अदबिया, चुनांचे इनके रसाइल जो हैं अदबी रसाइल हैं, सियासी रसाइल हैं। यहाँ पर सवाल बन चुका है इनके किस तरीके के रसाइल हैं, ठीक है, किस तरीके के रसाइल हैं इनके। तो इनके रसाइल जो हैं अदबिया हैं, सियासिया हैं, इस तरीके के, इसको ध्यान में रखना। कभी कभी बहुत छोटी मालूमात को भी ये आपका सवाल के अंदाज में पूछ लेते हैं, बहुत छोटी मालूमात को भी ये सवाल के अंदाज में पूछ लेते हैं। फिर उसके बाद आप देखें, वज़हरा फी बिदायत अम्रिही, चुनांचे शुरुआत में क्या हुआ, यानी किताबत की जब शुरुआत की तो अपने शुरुआती दौर में ये अपने ससुर सालिम, ठीक है, अपने ससुर सालिम के मुसाइद थे। वो सालिम जो कि दीवान रसाइल के किसके खलीफा हिशाम बिन अब्दुल मलिक के दौर में, जो इनके ससुर जो दीवाने रसाइल के साहिब थे, प्रेसिडेंट थे, उनके साथ काम किया, एज असिस्टेंट उनके साथ काम किया। जैसे साहिब इब्न अब्बाद ने इब्नुल अमीद के साथ एज असिस्टेंट काम किया था, एज अ छोटे बंदे के उनके साथ काम किया था, तो इन्होंने भी अपने ससुर के जब ये खुद छोटे थे, जब शुरुआत थी इन्होंने, तो इन्होंने आपका अपने ससुर सालिम के साथ एज असिस्टेंट काम किया, ठीक है। सुम्मा अमिल बाद ज़ालिक, फिर उसके बाद जब खुद बड़े हो गए, काफी अच्छा लिखने लगे, तो मरवान इब्न मोहम्मद के कातिब खुद बन गए। वो मरवान इब्न मोहम्मद जो कि आर्मीनिया और आज़रबाईजान के आपके हाकिम थे उस वक्त में। सुम्मा अमिल अखीरन, फिर उसके बाद एज अ कातिब काम किया, ठीक है, पहले कातिब यानी सबसे बड़े कातिब, एज अ प्रेसिडेंट काम किया इन्होंने उम्मी खिलाफत के किसके दौर में, मरवान इब्न मोहम्मद के, ठीक है।
اور ان کو قتل کیا گیا وہ تو ہم نے دیکھا. ارتقت علی یدیہ صناعت الکتابہ, چنانچہ جو فن کتابت ہے, صناعت الکتابہ کا میں کہوں گا فن کتابت ہے, جو لکھنے کا جو اسکل ہے, لکھنے کی جو اسکل ہے وہ ان کے ہاتھوں پہ عروج چڑھی ہے, ان کے ہاتھوں پہ پروان چڑھی ہے, کیونکہ انہوں نے اصول بنائے, کیونکہ انہوں نے اس طریقے کی چیزیں لکھی. فعد من اساتذۃ البلاغہ العربیہ, چنانچہ عربی بلاغت کے اساتذہ میں سے ان کو شمار کیا گیا. ورائد کتاب الرسائل, اور رسائل کے کتاب میں سے رائد ان کو مانا گیا عام طور پر. وطور الرسائل, اور رسائل کو انہوں نے کافی آگے مقام دیا, کافی آگے ان کو لے کر آئے. چنانچہ اس میں بکثرت التحمیدات فی صدر رسالہ, پہلے بھی رسائل لکھے جاتے تھے, لیکن انہوں نے ایک بات یہ کی کہ رسائل کی شروعات میں, رسائل میں کیا ہوتا ہے, ہم کسی کو لیٹر ہی تو لکھ رہے ہوتے ہیں, تو اس میں شروعات میں جس کو لیٹر لکھا جا رہا ہے اس میں تحمیدات بہت بڑھائیں, تعریفات بہت کی, جس کو لیٹر لکھ رہے ہیں اس کی بہت زیادہ تعریف کر رہے ہیں. یہ کام انہوں نے کیا. اور یہ بھی سوال آتا ہے کہ اول من وضع اصول الرسائل, پہلے بندے جنہوں نے رسائل کے اصول کو وضع کیا, وہ اطال التحمیدات فیہا, تحمیدات فیہا, اور اس میں تحمیدات کو بڑھا دیا. تحمیدات کا مطلب میں نے کیا بتایا, لیٹر کے شروع میں سامنے والے جس کو لیٹر لکھا جا رہا ہے اس کی زیادہ سے زیادہ بڑھا بڑھا کر خوب تعریف کرنا, یہ کام انہوں نے کیا. وبالتوسع فی المعانی, چنانچہ معانی میں بھی توسع ہوا کرتا تھا. والعنایۃ بترتیبها ووضوحها, اور اس بات پہ بھی کافی توجہ مرکوز رہتی تھی ان کی کہ اس کے جو لیٹر کی جو ترتیب ہے وہ اچھی ہو, اسی طریقے سے اس کے معانی میں کوئی دقت نہ ہو, معنی پورے طریقے سے واضح ہوں. اشتغل فی دواوین الخلفاء الامیین, چنانچہ انہوں نے دواوین میں کام کیا ہے. ٹھیک ہے, چنانچہ ان کے بہت سارے رسائل, لہو عدت رسائل میں بین مطولۃ و مختصرۃ, تو لمبے بڑے چھوٹے بڑے, ٹھیک ہے, سب طرح کے ان کے رسائل ہیں. تو ان کے بھی رسائل ہیں. رسائل والوں کا جب میں نام لیتا ہوں تو ان کا بھی نام لیتا ہوں کہ ان کے بھی رسائل ہیں. اب پھر سے میں نام لیتا ہوں, آپ سب لوگوں کے الگ الگ طریقے سے نام یاد کر لینا. جاہز کے بھی رسائل ہیں, معری کے بھی رسائل ہیں, اسی طریقے سے ان بھائی صاحب کے بھی رسائل ہیں, ابن زیدون کے بھی رسائل ہیں, اسی طریقے سے ابن شہید کے بھی رسائل ہیں, ایک آدھ بندہ اور ہوگا ان کے بھی رسائل ہیں, قاضی فاضل کے بھی رسائل ہیں. تو ان کے جو رسائل ہیں نا, ان کے رسائل کو یاد کرنا ہے, کیونکہ یہ کنفیوز کر سکتے ہیں آپ کو. رسالۃ الملائکہ کس کا ہے, کمنٹ میں لکھنا. رسالۃ الساحل والشاہد کس کا ہے, رسالۃ التواب والزواب کس کا ہے, رسالۃ الاستطاف کس کا ہے. میں نے چاروں لوگوں کے نام لے لیے ہیں یہاں پر. پھر اس کے بعد ان کے بھی رسالے ہیں. رسالۃ الشطرنج کس کا ہے, رسالت الی الکتاب, کتاب کی طرف انہوں نے لکھا, کتاب کو نصیحت کی کہ محنت کرو اس فن میں. ورسالت الی اہلہ, چنانچہ جب مروان کے ساتھ بھاگ رہے تھے, وہو منہزم مع مروان, جب مروان کے ساتھ ان کو پتا تھا کہ شکست ملنا ہی ہے, اب انہوں نے گھر لکھا, پتہ نہیں میں لوٹ کر آؤں نہ آؤں, پتہ نہیں میں لوٹ کر آؤں نہ آؤں, تو اپنے گھر والوں کو رسالہ لکھا. تو یہ تین اوپر کے جو رسالے جو نام آئے, نمبر ایک رسالت فی الشطرنج, اور شاید ان کا رسالۃ السید بھی ہے, رسالۃ السید بھی ہے. تو جو رسالے والے بندے ہیں نا, ان کے رسالے بھی یاد کر لینا, ان کے رسالے بھی یاد کر لینا, تاکہ کسی بھی طریقے کا کوئی کوشچن آپ کو پریشان نہیں کر سکے. تو پہلا ہے رسالۃ الشطرنج, مشہور ہے. رسالۃ الی کتاب, یہ بھی مشہور ہے. رسالۃ الی اہلہ, یہ بھی مشہور ہے. اور اپنے گھر والوں کو خط کب لکھا, جبکہ یہ مروان کے ساتھ بھاگ رہے تھے اور ان کو لگ رہا تھا اب تو موت آنا ہی ہے, اب تو موت آنا ہی. اور اسی طریقے کا انہوں نے رسالہ لکھا تھا, اب دیکھیں گے تو ہم پائیں گے. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد وہ من اسلوب ہی, اسلوب میں میں اس کو نہیں پڑھتا, بس میں نے لکھ دیا ہے تاکہ آپ کو کچھ ہو. اسلوب میں کیا ازدواج ہے, اتناب ہے, اطالہ ہے, اکتار ہے, توصیل اغراض ہے. حالانکہ یہ دیکھیں یہ سوال بن چکا ہے. اسلوب عبد الحمید عذب المورد, چنانچہ عبد الحمید کا جو اسلوب ہے وہ کافی مٹھاس والا ہے. ٹھیک ہے, کافی مٹھاس والا ہے. صافی الدیباجہ, کافی صاف پنا ہے اس میں, یعنی واضح پن بہت زیادہ ہے, وضوح بہت زیادہ ہے. یسب المشاعر, جو احساسات کو اپنا قیدی بنا لیتا ہے, جب ان کو پڑھیں گے تو احساسات کو اپنا قیدی بنا لیتا ہے. وَيَفْعَلُ بِالْأَلْبَابِ فِعْلَ السَّاحِرِ, اور جو بھی اس کو پڑھے گا اس کی دماغ اور عقل کے ساتھ ان کی کتابت, ان کی رائٹنگ, ان کا اسلوب ایز اے جادو کے کام کرتا ہے. ٹھیک ہے, جادو کی طرح ان کا کام کرتا ہے. یہاں تک کہ دشمن بھی اس کا اقرار کرتے تھے. چنانچہ ابو الخراسانی کے پاس جب انہوں نے خط لکھا مروان کی طرف سے کہ مروان تم کو یہ کہنا چاہتا ہے, یہ لکھنے والے تھے, تو ابو الخراسانی نے کہا کہ اسے پھاڑ دو, اسے جلا دو, میں نہیں پڑھوں گا, کیونکہ اسے پتا تھا کہ اگر میں نے عبد الحمید الکاتب کے اس خط کو پڑھا تو مجھ پہ اثر ہو جائے گا. اور آلریڈی ان پہ اثر تھا, وہ لوگ مانتے تھے اس بات کو. ٹھیک ہے. وکان صدیقہ عبداللہ بن مقفع فی العراق, اسی طریقے سے یہ کس کے اور دوست تھے, عبداللہ بن مقفع کے بھی دوست تھے. عبداللہ بن مقفع کے دوست تھے. اور وہ عبارت میں شاید لانا بھول گیا, جو حسن زیات میں ایک عبارت ہے کہ عبداللہ بن مقفع کے ساتھ یہ بحرین کے اندر تھے. کہاں پر تھے, بحرین کے اندر تھے. چنانچہ وہیں پر آ گئے یہ لوگ.
یہ لوگ آ گئے قتل کرنے والے جو ان کے پیچھے پڑے ہوئے تھے. تو انہوں نے پوچھا کہ تم میں سے عبدالحمید کون ہے, عبدالحمید الکاتب کون ہے؟ تو دونوں نے بولا, دوستی کافی پکی تھی عبداللہ بن مقفع کی اور عبدالحمید الکاتب کی, تو دونوں نے بولا کہ میں عبدالحمید الکاتب ہوں. عبدالحمید الکاتب نے بھی بولا, ابن المقفع نے بھی بولا. پھر اس کے بعد کسی طریقے سے حل ہوا تو عبدالحمید الکاتب کو مار دیا گیا. ٹھیک ہے, عبدالحمید الکاتب کو مار دیا گیا. تو عبداللہ بن مقفع جو ہیں دوست تھے, جو عبداللہ بن مقفع عراق میں داؤد بن حبیرہ کے لیے لکھا کرتے تھے, اس کو ہم چھوڑتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ہم کیا دیکھتے ہیں, کانا ابن المقفع, چنانچہ دونوں کی دوستی تھی, تو کبھی ایک دوست اس کے پاس جاتا, دوسرا دوست اس کے پاس جاتا. کانا ابن المقفع یزور دمشق و عبدالحمید الکاتب احیانا, چنانچہ ابن المقفع کبھی دمشق آتے تھے اور عبدالحمید کاتب سے بھی مل کر آ جاتے تھے. ٹھیک ہے, فلما اکتسحت جیوش العباسین العراق قتلوا داؤد واهله في من قتلوهم ونجا ابن المقفع في البحرين ولجا اليه هناك صديقه عبد الكاتب واقام عنده في داره. تو ہم نے وہی بتایا کہ دونوں کو ایک ساتھ پکڑ لیا, دونوں کو ایک ساتھ پکڑ بھی کو بھی بھاگنا پڑا تھا. ایسا نہیں ابن مقفع کوئی الگ سے تھے, ابن مقفع بھی بھاگ رہے تھے, یہ بھی بھاگ رہے تھے, اور دونوں کو عباسی لشکروں نے, عباسی ملٹریز نے, عباسی فورسز نے ان کو پکڑ لیا. اور میں نے بتایا کہ کس طریقے سے پہلے عبدالحمید الکاتب کو پکڑا, کیونکہ عبدالحمید کاتب کو جانتے تھے, یہ اس کا سگا دوست ہے, سچا دوست ہے. کس کا؟ مروان بن محمد کا. پھر اس کے بعد عبداللہ بن مقفع. ٹھیک ہے, وهنا تظهر عظمة الرجلين المفكرين الكبيرين اللذين ضل على الأجيال. چنانچہ ہاں یہ قصہ ہے جس کا میں نے تذکرہ کیا. ٹھیک ہے, یہ وہی تذکرہ ہے, یہ وہی قصہ ہے جس کا میں نے تذکرہ کیا. چنانچہ جب پوچھا کہ عبدالحمید کون ہے تو کہا کہ انا, دونوں نے کہا میں ہوں عبدالحمید, کیونکہ دونوں ایک دوسرے کو بچانا چاہتے تھے, ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے. اس طریقے سے سچی محبت ہوتی ہے. اور کوئی کہتے بھی ہیں کہ اگر کسی کو آپ نے پتہ لگانا ہو نا کہ کون آپ سے سچی محبت, سچی دوستی کرتا ہے, تو پھر اس سے کہہ لیں, وہ آپ کو جو ہے بہت بڑے بڑے معاملات میں آپ کو ترجیح دے سکتا ہو. ٹھیک ہے, اگر کبھی اس طریقے کی بڑے بڑے واقعات آئیں جان اور موت کے, تو ایسا نہیں کہ اس کو مار لو, اس کو مار لو, میں بھاگ رہا ہوں, ایسا نہیں, بلکہ اپنے دوست کی حفاظت کرے, اپنے دوست کو اکیلا نہ چھوڑے. تو اس طریقے کی دوستیوں کو سچی دوستی کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے, وقتل عام 132 اور 132 میں ان کو قتل کیا گیا, جو کہ 750 ہے. تو میں نے بتایا 750 والا سوال آلریڈی آپ کا جو ہے پی وائی کیوز میں آ چکا ہے, تو اس لیے اس کی اہمیت اور زیادہ بڑھ جاتی ہے, اس کی اہمیت آپ کے اور زیادہ بڑھ جاتی ہے. پھر اس کے بعد آپ دیکھیں قتل فی الثورۃ الخراسانیہ, یہ سوال تھا اس طریقے کا, یہ پورے جو عبارت ہے یہ سوال تھا, یہ پوری جو عبارت ہے یہ سوال تھا, اس لیے میں لے کے بھی آیا. چنانچہ ثورہ خراسانیہ میں 132 میں مروان ابن محمد کے ساتھ ان کو مار دیا گیا. ان کے رسائل کیا ہے؟ نمبر 1 پہلا رسالہ رسالۃ الکتاب ہے. اس سے پہلے ہم نے کیا پڑھا تھا؟ رسالۃ السید پڑھا تھا. ٹھیک ہے, رسالتہ التی کتبہ, اور اسی طریقے سے ان کا رسالۃ فی وصف السید اور رسالۃ الشطرنج بھی ہے. پھر اس کے بعد رسالتہ الی اہلہ ہے. یہ جو ہے 4 رسالے ضرور یاد کرنا. نمبر 1 رسالۃ السید کا نام میں نے اوپر بھی لیا تھا, رسالۃ الشطرنج 2 رسالے ہو گئے. اسی طریقے سے رسالۃ الی الکتاب یہ رسالہ, اور رسالۃ الی اہلہ یعنی کتاب کی طرف ایک خط لکھا تھا, ایک خط اپنے گھر والوں کو, جب یہ انہیں یقین تھا کہ مر ہی جائیں گے تب وہ خط لکھا تھا. یہ 4 رسالے ان کے ضرور یاد کرنا. چنانچہ کتاب کو جو انہوں نے رسالہ لکھا وہ رسالہ اللہ یا فقكم وارشدكم فإن الله عز وجل جعل الناس بعد الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين ومن بعد الملوك المكرمين أصنافا. ٹھیک ہے, أصنافا وإن كانوا في الحقيقة سواء وصرفهم في صنوف الصناعات ودروب المحاضلات. تو جو عبادت بھی کہیں سے پوچھا جا سکتا ہے, اور یہ والا جو اپنے گھر والوں کو لکھا تھا. اما بعد فإن الله تعالى جعل الدنيا محفوفة بالمكاره والشرور فمن سعده الحظ فيها سكن إليها ومن عزته بنابها يعزته بنابها. ہے بلاغہ کے وہاں پر استعارہ وغیرہ میں آتا ہے ساخطا علیہ وشکاها متزائدا لها وقد كانت اذاقتنا افاویق استحلیناها. ٹھیک ہے, تو یہ بات بھی جعل الدنيا شرور میں بنا بھی دیتا ہوں کہ یہ کس کا ہے, یہ کس نے لکھا ہے. ٹھیک ہے, یہاں سے اگر پہلا یہاں سے یاد کر لیں, چونکہ کتاب کی طرف یا اہل صناعت الکتابہ کا کتاب کی طرف لکھنے والے کون ہیں؟ عبدالحمید الکاتب کتاب کی طرف لکھنے والے ہیں. تو یہ ایک ہنٹ مل رہا ہے, اگر آتا ہے کہ یہ عبارت کس کی ہے تو آپ اچھے سے لکھ دیجئے گا بھائی صاحب, یہ عبدالحمید کاتب کی روایت ہے, عبدالحمید کاتب کی جو عبارت ہے. تو اس طریقے سے آپ کر سکتے ہیں. کلیئر ہے؟ تو آپ 10-22 میں کافی ٹائم ہے, تو آج تو ہم بدیع الجمال حمزانی کو پڑھ سکتے ہیں, اور مجھے لگتا ہے کہ ایک اور کو لیا تھا تو وہ بھی ہم پڑھ سکتے تھے, لیکن چلیے بدیع الجمال حمزانی کو ہی ہم پڑھ کے ختم کریں گے. من بیدہ ملکوت کل شیء وهو یجیر ولا یجار علیہ ان کنتم تعلمون. بہت بہت شکریہ نائرہ, آپ نے, میں نے وہی اجارہ والی بات کہی تھی. انبار جو ہے عراق کے اندر ہے, انبار عراق کے اندر ہے, عراق کے مغرب کے اندر ہے.
ٹھیک ہے, انبار عراق کے اندر ہے, کافی لوگوں نے لکھا. پھر اس کے بعد ابھی آواز بتائیں, شاید ابھی میسج کیا انہوں نے کیونکہ مجھے دکھایا تھا یہاں پر انسٹیبل نیٹ ورک. آواز بتائیں ابھی کیسی ہے؟ سر اب ٹھیک ہے آواز. ٹھیک ٹھیک, جن کی اپنے سائڈ سے پرابلم ہوا کرے نا وہ بھی نہ بولا کریں, کیونکہ ان کی آواز بھی ہمیں سمجھ میں نہیں آتی بعد میں. جیسے ابھی کوئی بولے لیکن ان کی آواز سمجھ میں نہیں آ رہی تھی. ٹھیک ہے, تو چلیے اب ہم ان کو شروع کرتے ہیں. بدیع الزماں حمزانی کو, کس کو؟ بدیع الزماں الحمزانی کو. ان کے سوال ان کی پیدائش کے تعلق سے, وفات کے تعلق سے بھی سوال بنتے رہے, میں بھی بناتا رہا ہوں. اور ایک سوال ابھی میں نے شاید 2014 یا 15 کا حل کیا, تو ان کے بارے میں پوچھا کہ انہوں نے کتنی زندگی گزاری. تو انہوں نے 40 سال کی زندگی گزاری, کیونکہ 358 میں ان کی پیدائش ہے اور 398 میں ان کی وفات ہے. یہ کیا لے آیا میں, ٹھیک ہے, 93 میں ان کی وفات ہے, جو کہ آپ کے پورے 40 سال بنتے ہیں. کتنے بنتے ہیں بھائی صاحب؟ جو کہ آپ کے پورے 40 سال بنتے ہیں. 358 میں ان کی پیدائش اور 398 میں ان کی وفات. اصل میں نے لکھا یہ کیا لے آیا, وہ یہاں جب میری نظر پڑی 398 میں ان کی پیدائش اور 395 نہیں, اس کو 98 کر لینا. ٹھیک ہے, 95 نہیں بلکہ 398 کر لینا. صحیح کیا ہے ان کا؟ 398 میں ان کی پیدائش ہے, 395 میں ان کی وفات ہے. 358 میں ان کی, 358 میں پھر سے وہی لکھ دیا میں نے, کیسے ذہن میں پھنس گیا. ٹھیک ہے, تو 358 میں 358 میں ان کی پیدائش اور 398 میں ان کی وفات ہے. 358 میں ان کی پیدائش اور 398 میں ان کی وفات ہے. ٹھیک ہے, تو اس سے پہلے ایک سوال ہے میرا, آپ یہ بتائیں قاضی فاضل کی جو وفات ہے وہ کب ہوئی ہے؟ قاضی فاضل کی کمنٹ میں لکھنا, قاضی فاضل کی جو وفات ہے وہ کب ہوئی ہے. نائرہ آپ کمنٹ میں لکھیں, ٹھیک ہے, کمنٹ میں ضرور لکھیے گا قاضی فاضل کی جو وفات ہے وہ کب ہوئی ہے. پھر اس کے بعد بدیع الزماں حمزانی, نام کیا ہے ان کا؟ حمدانی لقب نہیں ہے بلکہ نسبت ہے. جس جگہ یہ پیدا ہوئے تھے اس جگہ ان کی نسبت ہے, یہ لقب نہیں ہے بلکہ نسبت ہے. ٹھیک ہے, جیسے بیسانی ان کی نسبت تھی, بیسانی وہ اصل بیسان کے تھے, یا اسقلانی جہاں پیدا ہوئے تو ان کو اسقلانی کہا گیا. تو الگ الگ طریقے کی ہوتی ہیں. کچھ قاضی الفاضل جیسے لقب ہے, جاہز ایک لقب ہے, لیکن یہ حمزانی ہے, حریری ہے, یہ نسبتیں ہیں. یہ کیا ہیں؟ یہ نسبتیں ہیں. تو ان کا نام کیا ہے؟ بدیع الزماں الحمزانی ہوا کاتب و ادیب و مؤسس مقامات. یہ شاعر بھی ہیں, تھوڑی بہت شاعری بھی کی ہے. یہ کاتب ہیں, ادیب ہیں اور مقامات کے مؤسس بھی ہیں, مقامات کے مؤسس بھی ہیں. یہاں پر 596 لکھا, 596 لکھا, بالکل 595 جمیل آپ اس کو بھول جائیں, 595 بھی دیا ہوا ہے لیکن 596 صحیح ہے. ٹھیک ہے, 596 وفات قاضی الفاضل کی صحیح ہے. ٹھیک ہے, تو ان کا نام کیا ہے؟ ان کا نام ہے ابو الفضل احمد بن حسین. میں نے ان کا تذکرہ ضرور کیا تھا, ابن العمید کا آپ کو یاد ہوگا, کیونکہ ابن العمید کا نام بس کیا فرق تھا, ان کا نام احمد ہے, ان کا نام محمد ہے, تو وہ بھی ایسے ہی تھے, ابو الفضل احمد محمد بن حسین, یہ ہے ابو الفضل احمد بن حسین. ٹھیک ہے, اسی طریقے سے احمد بن حسین کس کا نام ہے؟ متنبی کا نام بھی احمد بن حسین ہے, متنبی کا نام بھی احمد حسین ہے. ٹھیک ہے, اس طریقے سے سملیرٹی ملانا اچھا ہوتا ہے نا آپ لوگوں کے لیے. کلیئر ہے؟ تو احمد بن حسین, اور کس کا نام ہے آپ کا؟ متنبی کا نام بھی آپ کا احمد بن حسین ہے, اس کو بھی یاد کریں گے. اسی طریقے سے ابن العمید یہاں پر ہمارے ساتھ میں آتے ہیں, جن کا نام بدل جاتا ہے, وہ بھی ان کی کنیت ابو الفضل ہے لیکن ان کا نام محمد ہے, محمد بن حسین ان کا نام. ٹھیک ہے, اس کو چھوڑتے ہیں. یحییٰ تقوی ان کا نام یاد کر سکتے ہیں. یحییٰ تقوی جو ہے, یہ کیا ہو گیا, ٹھیک ہے, یحییٰ تقوی ان کا نام یاد کر سکتے ہیں. اور لقب کیا ہے؟ بدیع الزماں. نام کس سے ہیں؟ بدیع الزماں, زمانے کی ایک نئے یا زمانے میں کچھ نیا لانے والے. بدیع فائل کے معنی میں مانے, جیسے بدیع السماوات والارض اللہ تعالیٰ کو آتا ہے بدیع السماوات والارض, تو سماوات اور ارض کو نئے طور پہ. بدیع کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بدعت کا مطلب, یا بدیع کا مطلب جو پہلے کبھی موجود نہ ہو. تو مقامات کو لے کے آئے بھائی صاحب بدیع الزماں, زمانے کے بدیع جو پہلے موجود ہی نہیں تھے, جو پہلے موجود ہی نہیں تھے. کلیئر ہے؟ اس چیز کو یاد رکھیں گے. تو ان کی پیدائش ہے 358 میں, وفات ہے 398 میں. اس کو ختم کر دیں گے, یہ غلط ہے. کلیئر ہے؟ پھر اس کے بعد اگلی سلائڈ, اگلی عبارت کے اندر دیکھیں, کاتب و ادیب. چنانچہ یہ کاتب ہیں, ادیب ہیں, ایک عربی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں. کس سے؟ عربی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں. تو یہ مقامات والے دو بندے ہیں. ایک مقامات والے یہ بھائی صاحب ہیں جو عربی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں, جبکہ ہم ایک اور بھائی صاحب کو پڑھیں گے, وہ بھی شاید عربی خاندان سے ہیں, من اسرت عربیت. ٹھیک ہے, ایک عربی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں, ذات مکانت علمیت مرمومۃ, اور ایک علمی خاندان, ایک بڑے علمی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں. استوطنت حمدان, جو خاندان ان کا حمدان میں رہتا تھا. کہاں پر رہتا تھا؟ حمدان میں رہتا تھا, اور وہیں پر جو ہے ان کی وفات ہوئی ہے, وہیں پر جو ہے ان کی وفات ہوئی ہے. ایک چھوٹا سا فرق میں بتا رہا ہوں, ایک ہے حمزان, ایک ہے حمزان اور ایک ہے حمدان. ٹھیک ہے, یہ حمزان ہوگا ان کا, تو یہ دونوں لکھ لینا. حمدان جو دال کے ساتھ ہے,
हमजान है, एक हमजान है, एक है हमदान, ये दोनों कहाँ कहाँ पर है, ये कमेंट में मतलब अपना सर्च करके जो है आप कमेंट में इसी तरीके से क्रैश कोर्स वाले ग्रुप में जरूर लिख देना, ठीक है। ये हमजान ही है, क्यों हमजान, ये हमजान वाले हैं, लेकिन हमदान वाले भी कुछ बंदे हैं, ठीक है। तो इसी की तरफ इनकी निस्बत की जाती है बदियुज़्ज़मा अल हमजानी, इसी की तरफ इनकी निस्बत की जाती है बदियुज़्ज़मा अल हमजानी। चुनांचे इन्होंने दो जुबानें सीखी, तअल्लम अल-लुग़तैन अल फारसिया वल अरबिया, इन्होंने दो जुबानें आपकी सीखी, एक अरबी जुबान सीखी और फारसी जुबान सीखी। ये गर्चे छोटी सी इबारत है, लेकिन कभी कभी आपके क्वेश्चन हल कराने में काफी मदद कर देती है, क्योंकि दो जुबानें अरबी और फारसी बहुत सभी ने तो नहीं सीखी। क्या आप कहेंगे काजी फाजिल ने भी सीखी है भाई साहब, साहिब ने अब्बास ने भी सीखी है, उन्होंने भी सीखी, नहीं सीखी सबने भाई साहब, इन्होंने ही सीखी है। लिहाजा अगर हिंट आएगा हमारे क्वेश्चन में तो इस हिंट के जरिए हम जाएंगे कि ये बात बदियुज़्ज़मा अल हमजानी के मुतालिक कही गई है। उरिफ़ा बदियुज़्ज़मा अल हमजानी बिकसरत। अच्छा आप बताएं, आपको दिख रहा है ये अल्ट वाला दिख रहा है आपको, कुछ दिख रहा है ऐसा स्क्रीन पे आपको? दिख रहा है चलें। उरिफ़ा बदियुज़्ज़मा पता नहीं किस तरीके से आ गया ये। उरिफ़ा बदियुज़्ज़मा बिकसरत इब्दाअतिही व इब्तिदाअतिही, चुनांचे बदियुज़्ज़मा, ज़माने का बदी का मैंने नाम भी बता दिया क्या मतलब है। चुनांचे अपनी इब्दाआत, अपनी इनोवेशंस, और इसी तरीके से इब्तिदाआत का माना क्या होगा, ठीक है, एक और भी आता है इनोवेशंस, और इसी तरीके से अपनी क्रिएटिविटीज की वजह से बहुत ज्यादा क्रिएटिविटी, बहुत ज्यादा इनोवेशन करते थे, इनोवेटिव चीजें लाते थे, उससे ये जाने जाते हैं। जी वमिन हुना जाअल, वो बंद कर लें इकराम, इकराम आपकी आवाज नहीं आ रही। गरम কথা কেডা বলে তুই গরম কাজ করে কোন খেয়েছি ডলি মক্তবের মধ্যে ডলা যায় তো মুশকিল जी ठीक है, तो हम यहाँ पर देखेंगे वमिन हुना जा लक़बहु, इसी से इनका लक़ब पड़ा क्या, बदियुज़्ज़मा, जो बात मैंने कही थी इसी से इनको बदियुज़्ज़मा कहा गया। फिर नस्र अरबी, अरबी नस्र में आमतन व फिर तरस्सुली, अरबी अदब में और खासकर तरस्सुल में, मतलब रिसाला निगारी में। तो इनका भी एक दीवान और रसाइल है और इनका भी एक दीवान और शेर भी है, इनका एक दीवान और शेर भी है। गर्चे शायरी में बहुत ज्यादा मकाम नहीं है, लेकिन नस्र में टॉप पर है, लेकिन शायरी इनकी है। और सवाल बन चुका है, शायद मेरे टाइम पे मैज़दा कॉलम में आया था इनका कि ये दीवान और शेर है किसका, बदियुज़्ज़मा अल हमजानी का। वबिर्रग़्म मिन अन्नहु क़द ख़ल्लफ़ दीवान रसाइलिही, चुनांचे एक रसाइल का दीवान भी है, अल्लज़ी यश्तमिल अला अक्तर मिन 230 रिसाला, जिसमें तकरीबन 230 रिसाले हैं। कितने? तकरीबन 230 रिसाले हैं, जिनमें से अक्सर इख़बानियात के मुतालिक हैं, और इनका दीवान और शेर भी है। तो इनका एक दीवान और रसाइल भी है जिसमें तकरीबन 230 रिसाले हैं। ये भी एक सवाल बन सकता है कि कितने रिसाले हैं इनके दीवान में, ये भी भाई साहब एक सवाल बन सकता है, तो उसको आप अपने जहन में रखेंगे। अभी मैंने म्यूट कर रखा है, मैं आखिर में खोलूंगा आप लोगों को, जो आखिर में बोल रहा होगा तो आखिर में बोलिएगा, वरना कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। वरना ये इस तरीके के पागल लोग खोल लेते हैं और मेरा फिर अच्छा नहीं लगता, इनको पता नहीं है, पता नहीं कहाँ पे बैठे हुए हैं, कहाँ पे क्या कर रहे हैं। वक़्त कान यफ्तखिरु बिअस्लिहिल अरबी, चुनांचे ये अपनी अरबी असल पे फख्र किया करते थे। इज़ कतब फी अहद रसाइलिही इला अबिल फज़ल अस्फ़राइनी, चुनांचे ये अरबी उल असल थे और उसपे फख्र भी करते थे। और मैंने कहा था, हमने जाहिज़ की इबारत पढ़ी थी ना कि अना रजुलुम मिन कनाना वलिया फिल खिलाफति क़राबतुन वलिया फ़ीहा शुफ़ाअतुन, ठीक है, इस तरीके से हमने पढ़ा था। मैंने कहा था, और सेम इबारत कहीं ना कहीं थोड़ी मोड़ी इस तरीके की अंदाज की बदियुज़्ज़मा अल हमजानी की भी है। जैसे उन्होंने कहा इन्नी अब्दुल शेख, मैं शेख का बेटा, शेख का बेटा, ठीक है, अब्दुल शेख का बेटा। वह इसमी अहमद, मेरा नाम अहमद है। वह हमदान उल मौलद, और हमदान की पैदाइश है मेरी, और असल मेरी तगलिब से जाके मिलती है। वह मुदर अल मुहतद, ठीक है। तो इस तरीके से, मतलब इस तरीके का जुमला जो है इनका भी है, आप भी अपने जहन में रख सकते हैं कि ये किसने कहा, इन्नी अब्दुल शेख व इसमी अहमद व हमदान उल मौलद व तगलिब उल मौलद व मुदर अल मुहतद। तो इस तरीके की बात को आप हमदानी के ताल्लुक से याद कर सकते हैं। वक़द तमक्कन बदियुज़्ज़मा बिफ़ज़ल अस्लिल अरबी व मौतनिहिल फ़ारसी, चुनांचे असल क्या है, इनकी अरबी है, लेकिन रहे कहां पर, फारिस के अंदर रहे। असल कहां पर, असल अरबी है, लेकिन इनकी पैदाइश हमदान, हमदान को लिखा है आप लोगों ने, कहां पर है हमदान, लिखा होगा शायद, हमदान कहां पर है, हमदान फी ईरान व हमदान फी ईरान, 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 ठीक है। तो हमदान जो है, हमदान इन वाला हमदान जो है, हमदान जो जाल से है, वो कहां पर है, ईरान के अंदर, और ईरान में फारसी बोली जाती है। तो असल क्या है, इनकी अरबी है। असल क्या है, इनकी अरबी। बहुत सारे लोगों की असल अरबी होती है, बहुत सारे लोगों की असल अरबी होती है, जैसे अबुल हसन नदवी वगैरह हैं, उनके एक पुश्त में काफी ऊंचा जाके, काफी पीछे जाके वो अरबी लोग हैं, मक्का से आए हुए लोग हैं, उनके दादा परदादाओं में से कुछ लोग यहाँ पर आए थे, ठीक है। तो इसी तरीके से असल अरब
عربی ہیں لیکن پیدائش کہاں پر ہوتی ہے؟ ہمدان کے اندر، جو کہ ایران کے اندر ہے، جو کہ فارس ملک ہے. تو کیا بتایا؟ اصل چونکہ ان کی عربی ہے اور رہنے کی جگہ چونکہ فارسی ہے، تو دونوں ثقافتیں ہونے کی وجہ سے، دونوں طریقے کی نالج ہونے کی وجہ سے، دونوں طریقے کی کون سی نالج؟ عربی زبان اور فارسی زبان. عربی اور فارسی زبان یہ سیکھے تھے. وَتَدَلُّعِهِ فِي آدَابِهِمَا، اور دونوں کے آداب میں ان کو مہارت حاصل تھی. فکانا لغویًا و ادیبًا و شاعرًا، چنانچہ یہ لغوی تھے، ادیب تھے، شاعر تھے. وتوفی 398، اور 398 میں ان کی وفات ہوئی ہے. 398 میں ان کی وفات ہوئی ہے. میں نے پھر سے بتایا کہ ایک کوشچن ابھی 2014-15 کا میں حل کرا رہا تھا، ٹھیک ہے، آپ کو پتہ ہی ہوگا، وہیں پر میں چل رہا ہوں، اور شاید اگلا جو پی وائی کیوز آئے گا وہ 2015 کا ہی آئے گا، دسمبر 2015 کا. تو وہاں پر آیا تھا کہ کتنے سال کی زندگی انہوں نے گزاری. تو بھائی صاحب 358 اور 398 کے درمیان کا وقفہ نکالے تو آپ کو پتہ چلے گا 40 سال کی زندگی گزاری انہوں نے. کتنی؟ 40 سال کی زندگی انہوں نے گزاری ہے. 40 سال کی زندگی گزاری ہے. انتقل بدیع الزماں الى اصفہان، چنانچہ یہ اصفہان چلے گئے. فانضم الى حلبۃ الشعراء الصاحب بن عباد، ٹھیک ہے، چنانچہ بہت سارے شعراء جیسے خاص کر صاحب بن عباد کے پاس گئے. ثم یمم وجہہ شطر جرجان، پھر یہ کہاں چلے گئے؟ یمم مانے ارادہ کرنا، وجہہ اپنے چہرے کو موڑ لیا، ارادہ کر دیا کس کی طرف؟ شطر جرجان، جرجان بھی گئے. فاقام فی کنف ابی سعید محمد بن منصور، چنانچہ ابو سعید محمد بن منصور کے ساتھ یہ رہے، ان کو اپنا استاذ بنایا. ان کے اختصہ، یہاں تک کہ آپ کے حسن زیات نے جو عبارت کی ہے وہ یوز کی ہے اختصہ، یہ خاص ہو گئے. اختصہ کا مطلب بہت اہم ہوتا ہے، مطلب اس استاذ کو لازم پکڑ لیا. جیسے معروف الرصافی کا آتا ہے نا، وہ محمود شکری آلوسی کے ساتھ 13 سال تک رہے. تو اساتذہ کو بھی یاد کرنا ہوتا ہے. بہت سارے اساتذہ کے نام آتے ہیں، حالانکہ ہم دیکھیں گے ہمارے انڈین ادب میں بہت سارے اساتذہ کے نام آتے ہیں. ایک بندہ 3 لوگوں سے، کوئی قرآن کسی سے پڑھ رہا ہے، 9 کی تعلیم کسی سے حاصل کی جا رہی ہے. پھر ان میں تو یونیورسٹی وغیرہ کو بھی یاد کرنا ہوتا ہے، کون سی یونیورسٹی سے انہوں نے ایم اے کیا، بی اے کیا، وہ سب چیزیں. تو اساتذہ کا اگر کسی کے استاذ کا نام آ رہا ہے تو استاذ کا نام ضرور یاد رکھیں. جیسے کہ ابو نواز کی زندگی میں شاید اساتذہ کا نام آیا تھا، خلف احمر کا نام آیا تھا، اسی طریقے سے عطار کا نام آیا تھا، یا اور بھی کچھ نام آئے تھے. تو ان کو ہمیں اپنے ذہن میں رکھنا ہوتا ہے. تو یہ نام ان کی زندگی میں ضرور بضرور یاد کریں گے کہ وہ کنف ابو سعید انصاری، ابو سعید محمد بن منصور کے ساتھ رہے. اور یہ کہاں پر ان کے ساتھ رہے، کہاں پر ان سے علم حاصل کیا؟ یہ آپ کے جرجان میں ان سے علم حاصل کیا. جرجان جو کہ جرجانی ہے، عبد القاہر الجرجانی، وہیں پر جرجان میں انہوں نے ان کے ساتھ رہے اور ان سے علم حاصل کیا. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد جب وہاں پر گئے، جب جرجان میں گئے، اور ابو سعید انصاری وخالط اسرۃ من اعیان جرجان، چنانچہ جرجان کے کچھ بڑے لوگوں کے ساتھ، بڑے خاندان کے ساتھ وہاں پر رہے. وہ خاندان جو کہ اسماعیلیہ کے نام سے جانا جاتا تھا. ٹھیک ہے. فاخذ من علمها الشيء الكثير، تو وہاں سے بہت کچھ علم انہوں نے حاصل کیا. ثم ما فتیا ان نشب خلاف بینه وبین ابی سعید الاسماعیلی، چنانچہ ابو سعید جو استاذ تھے، ان کے جو استاذ تھے، ٹھیک ہے، ان دونوں کے درمیان اختلاف ہو گیا. ان دونوں کے درمیان اختلاف ہو گیا. اب میں کبھی بتاتا ہوں، اس ترتیب کو یاد کر لینا. ٹھیک ہے. پہلے کہاں پیدا ہوئے؟ حمدان میں پیدا ہوئے. ٹھیک ہے، حمدان میں پیدا ہوئے. پھر یہ اصفہان چلے گئے. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد جرجان آ گئے. پھر اس کے بعد اب جرجان چھوڑ کے فقادرہ جرجان چھوڑ کے نیسابور آ جائیں گے. کہاں پر آئیں گے؟ نیسابور آ جائیں گے. تو یہ ترتیب کے ساتھ کوئی کمنٹ میں لکھ دینا. یہ ترتیب کے ساتھ کمنٹ میں نہیں بلکہ کریش کورس والے گروپ میں لکھ لینا. اپنے نوٹ میں اس کو لکھ لینا بھائی صاحب کہ پہلے پیدا کہاں ہوئے؟ حمدان میں پیدا ہوئے. پھر اصفہان گئے، پھر جرجان گئے، پھر نیساپور گئے، پھر اس کے بعد اور بھی جگہ جائیں گے، وہ بھی دیکھیں گے. تو اس طریقے کی چیزیں میں آپ کو سمجھاتا رہتا ہوں. یہ کرنا ہوتا ہے تاکہ ایک بندے کی زندگی کچھ ذہن میں بھی آ جائے. اصفہان میں کیا کیا، ڈیٹیل ہوگی وہاں بھی، لیکن ڈیٹیل ہم نے لائے نہیں. جرجان میں کیا ہوا؟ جرجان میں ان کے ٹیچر ملے، ان کو ان کے استاد ملے. ابو سعید محمد بن منصور وہ اسماعیلی تھے، وہ خاندان بڑے لوگوں کا خاندان تھا. پھر جب ابو سعید محمد بن منصور سے تھوڑی لڑائی ہو گئی، پھر اس کے بعد یہ بھاگ گئے، جرجان کو چھوڑ کے کہاں چلے گئے؟ نیساپور چلے گئے. اور نیساپور جب گئے، وہ ڈیٹ کیا ہے بھائی صاحب؟ وہ ڈیٹ ہے 382. یہ ڈیٹ بھی یاد کرنا ہے. جب نیساپور گئے، جرجان کو چھوڑ کے نیساپور گئے، وہ ڈیٹ کیا ہے؟ وہ 382 ڈیٹ ہے. کتنی ہے؟ 382 ڈیٹ ہے. اب اس کے بعد لم تطل اقامت بدیع الزماں، اقامت بالکل اقامت ہوگا، لم تطل اقامت بدیع الزماں بنیسابور، چنانچہ نیساپور کے اندر زیادہ لمبا نہیں رکے. وغادرہ، اس کو بھی چھوڑ دیا. متوجہ نحو سجستان، پھر کہاں چلے گئے؟ سجستان چلے گئے. پھر سے بتاؤں میں، حمزان میں پیدا ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اصفہان میں لکھ لینا، اصفہان میں کے جاتے ہیں، پھر جرجان جاتے ہیں. سارے ایسے ہی حمدان، اصفہان، جرجان. پھر اس کے بعد بیچ میں آ جاتا ہے نیساپور، جہاں پر 382 میں گئے. یہاں پر تاریخ لکھ لینا. پھر اس کے بعد نیساپور میں زیادہ لمبا نہیں رہے، پھر چلے گئے سجستان. پھر کہاں چلے گئے؟ سجستان چلے گئے. ٹھیک ہے. آواز آ رہی ہو تو کمنٹ میں لکھنا، کیونکہ آپ لوگوں کو میوٹ کر دیا. آپ لوگ بول تو صحیح سکتے نہیں ابھی.
सजिस्तान चले गए। सजिस्तान जब गए फाकरमहु अमीरुहा, जो वहां के जो अमीर थे खल्फ बिन अहमद ने इनको काफी इज्जत से नवाजा। खल्फ बिन अहमद ने इनको काफी इज्जत से नवाजा। लिअन्नहु कान मूलाअन बिल उदबा व शुआरा, क्योंकि वो जो वजीर हैं, क्योंकि वो जो बादशाह हैं वहां पर सजिस्तान के, उनको काफी उदबा से काफी मोहब्बत थी, उदबा से काफी मोहब्बत थी। ठीक है। वअहदा इलैहि बदियुज़्ज़मा, और बदियुज़्ज़मा हमज़ानी ने उन्हीं को अपने मकामात हदिया किए। इल्ला अन्नल व्याम बैनहुमा लदम तवीला, लेकिन दोनों के दरमियान जो है मोहब्बत वो ज्यादा लंबी नहीं चल सकी। तो ये भी याद रख लेना कि बदियुज़्ज़मा हमज़ानी ने जो अपने मकामात हदिया किए हैं वो किसको हदिया किए हैं? वो किए हैं आपके खल्फ बिन अहमद को, जो कि सजिस्तान के, चुनांचे सजिस्तान के। क्लियर है। फिर उसके बाद आप देखेंगे, आप यहां पर देखेंगे अगली इबारत के अंदर, वक़द तलक़्क़ा बदियुज़्ज़मा यौमन मिनल अमीर रिसालतन, चुनांचे अमीर से एक रिसाला, शदीदा लहजा असारत गज़बहु फ़गादर सजिस्तान। तो इनसे भी बात नहीं बन पाई, खल्फ बिन अहमद से भी बात नहीं बन पाई। वही इन्होंने मसला बताया कि कैसे इन दोनों की मोहब्बत में दरार आई, कैसे इनकी मोहब्बत खत्म हो गई। तो एक मरतबा अमीर ने, अमीर का मतलब यही अमीर सजिस्तान खल्फ बिन अहमद जो हैं, इन्होंने काफी बुरे अंदाज में इनको लेटर लिखा, शदीद लहजा, काफी सख्त अंदाज में, जिसकी वजह से इनको गुस्सा आ गया। किसको? हमज़ानी को गुस्सा आ गया। फगादरा सजिस्तान, इन्होंने सजिस्तान को भी छोड़ दिया। ठीक है। फिर उसके बाद सौवा गजना, गजना का इरादा किया। अब गजना चले गए भाई साहब, कई जगहों का नाम आ रहा है। हमजान में पैदा हुए, अस्फहान चले गए, जुरजान चले गए, जुरजान के बाद ये आपके नीसापुर आए। ठीक है। जुरजान के बाद नीसापुर आए, नीसापुर के बाद सजिस्तान, सजिस्तान के बाद गजना आए, सजिस्तान के बाद गजना आए। तो सब याद कर लेना, एक बार लिख लेंगे मजा आ जाएगा। है तो आशफी कन्फी सुल्तान, जहां पर वो सुल्तान महमूद गजनबी के साथ रहे और महमूद गजनबी ने भी इनका इकराम किया। ठीक है। फिर से बोलूं, हमजान, अस्फहान, अस्फहान, ठीक है। हमजान के बाद अस्फहान, अस्फहान में भी किसी के साथ रहे होंगे लेकिन जिक्र नहीं है। फिर जुरजान गए, जुरजान में इनको अपने टीचर मिले। टीचर कौन? अबू सईद मोहम्मद बिन मंसूर। फिर उसके बाद जुरजान के बाद कहां चले गए? आपके नीसापुर चले गए। नीसापुर के बाद आपके सजिस्तान गए, जहां पर सजिस्तान में खल्फ बिन अहमद के साथ रहे, जहां पर काफी इनकी मोहब्बत हुई और खल्फ बिन अहमद को इन्होंने अपना मकामात हदिया किए। और इसी तरीके से खल्फ बिन अहमद के सजिस्तान को छोड़ के फिर ये गजना चले गए, गजना में जहां पर महमूद गजनबी के साथ रहे। ये इस तरीके से काफी आसान हो जाता है, क्योंकि पूरी जिंदगी उनकी हमारे सामने आ जाती है और बड़ा इंटरेस्टिंग हो जाता है अगर इस तरीके से छोटी मोटी हम तरतीब याद कर लें। ठीक है। तो इतना हो गया। वश्तद्दत रग़बतुहु फिल इत्तिसाल बिल लुग़वी अल कबीर वल अदीब अद-दाई, चुनांचे इसी तरीके से ये इनकी दिलचस्पी, यानी काफी ताल्लुक रखते थे कि जो बड़े लुग़वी अदीब कबीर हैं, कौन? अबू बकर अल ख़वारिज़मी। चुनांचे आप देखेंगे हसन ज़य्याद ने इबारत लिखी है, तसद्दा ले मुनाज़रत अबू बकर अल ख़वारिज़मी, चुनांचे अबू बकर ख़वारिज़मी से मुनाजरे के लिए तैयार हो गए, उनसे मुनाजरे किए, दोनों के मुनाजरे हुए और मुनाजरात में जीत किसकी हुई? जीत हुई हमज़ानी की, जिसकी वजह से वहीं पर हमज़ानी को एक मकाम मिला, इनको शोहरत मिली, इनको मकाम मर्तबा मिला। चुनांचे कहते हैं अबू बकर अल-ख़वारिज़मी जो कि बड़े अदीब और बड़े कबीर, बड़े लुग़वी हैं, उनसे इनकी ताल्लुक हुई। वलब्बा हाज़ल ख़वारिज़मी तलब बदियुज़्ज़मा वल्तक़िया, दोनों की मुलाकात हुई। फलम युहसिनुल अव्वल इस्तिक़बाल अस्सानी, चुनांचे बदियुज़्ज़मा हमज़ानी, बल्कि ख़वारिज़मी ने बदियुज़्ज़मा हमज़ानी के साथ अच्छा सलूक नहीं किया, अच्छे तरीके से इस्तिक़बाल नहीं किया, जिसकी वजह से हसलत बैनहुमा क़तियातुन, थोड़ी नफरत पैदा हो गई, थोड़ी दुश्मनी हो गई और दुश्मनी हो गई। फस्तग़ल्ल हाज़ल वद बादुन नास, जिसकी वजह से जो दूसरे लोग हैं, जो सामईन हैं, लोगों ने इन दोनों को थोड़ी बहुत दुश्मनी हो गई। लोगों ने कहा इनके दो गुट बना दिए जाएं, दो गिरोह बना दिए जाएं। जैसे उन लोगों ने, एक गिरोह ने, ग्रुप ने, फॉलोअर्स ने, सपोर्टर्स ने किसकी लड़ाई करवाई थी? आपकी फरजदक और जरीर की लड़ाई कराती थी और कराए थे, दोनों को ग्रुप बने हुए थे। इसी तरीके से इनके भी ग्रुप बन गए और दोनों के दरमियान मुनाजरात हुए, किसके? बदियुज़्ज़मा हमज़ानी के दरमियान और अबू बकर अल-ख़वारिज़मी के दरमियान। और मैंने बताया जीत किसको मिली इन मुनाजरात में? किसको तफव्वुक़ हासिल हुआ? वो हुआ बदियुज़्ज़मा हमज़ानी को, और इसी वजह से इनको मकाम मर्तबा भी मिला। फसादत हाज़िहिल हादिसतु, चुनांचे जो मुनाजरात में जीत हुई, इन इवेंट्स ने मिन ज़ुयूअ सीत बदियुज़्ज़मा हमज़ानी, बदियुज़्ज़मा हमज़ानी की शोहरत में चार चांद लगा दिए। क्या कर दिए? चार चांद लगा दिए। इंदल मुलूक व रुऊसा, बादशाहों के पास, सरदारों के पास। व फतहत लहू मजाल इत्तिसाल बिल अदीद मिन अयाल मदीना, चुनांचे शहर के बहुत सारे बड़े बड़े लोगों से मिलने का इनको ताल्लुक हुआ, क्योंकि जब आप कोई बड़ा काम कर लें, कोई अच्छी किताब लिख दें, कोई कंपटीशन में हाथ मार लें, तो फिर लोग आपको बुलाते हैं। कोई ओलंपिक जीत जाए, कोई वर्ल्ड कप में कुछ कर दे, तो जानते हैं ना आप। तो ऐसे ही मुनाजरे जीत ली तो इनको भी लोग बुलाने लगे।
اور پھر علماء وغیرہ بھی ان کے ساتھ آنے لگے. فَأَمْلَا عَلَيْهِمْ بِأَكْثَرَ مِنْ 400 مقامہ, تو ان پر انہوں نے کہاں پر تقریباً 400 مقامات لکھے, اپنے طلبہ پر, اپنے اسٹوڈنٹس پر 400 مقامات لکھے. تو ان کے تعلق سے میں بولتا ہوں کس کے بارے میں, ان کے بارے میں یاد رکھنا, یہ بات آپ کنفیوز مت ہونا. مقامات کی بات کریں کس کے کتنے مقامات ہیں, تو آپ کی ان کی بات کریں, انہوں نے لکھے 400, لیکن بچے کتنے ہیں, صرف اور صرف 53, صرف اور صرف 53. یہ صحیح ہے, حالانکہ 52 کا بھی آتا ہے, لیکن میں کہوں گا 53 ہی اپنے ذہن میں رکھیں. 53 اگر 53 پہ لگا کے آئیں گے کوئی بھی آپ کا غلط نہیں بتا سکتا ہے, ٹھیک ہے. تو 400 مقامہ لکھے, لیکن کتنے بچے, صرف اور صرف کتنے بچے, کتنے ابھی تک ہمارے یہاں پر موجود ہے, کل 53. دوسری طرف حریری بھائی صاحب ہیں, ایک سوال بنے گا ان کے مقامات کتنے ہیں, تو ان کے مقامات ہیں صرف اور صرف 50. 50 ہیں, 50 لکھے اور 50 ہی موجود ہیں, مطلب ان کے غائب نہیں ہوئے ہیں, مطلب ان کے غائب نہیں ہوئے ہیں. اس چیز کو بھی آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے, ٹھیک ہے. اس کو لکھ لیں گے امید کرتا ہوں. اور کہیں پر آیا کہ صرف اور صرف 52 بچے ہیں, میں نے بتایا نا 52 اور 53, لیکن 53 کو صحیح ماننا زیادہ, 53 اور 52 دونوں موجود ہیں, دونوں لکھے ہوئے ہیں, لیکن 53 کی طرف آپ کا رجحان زیادہ ہونا چاہیے, جیسے میرا رجحان ہے اگر آپ چاہیں. وفی آخر المطاف, اور سب سے آخر میں, حتی رحالہ بدیع الزماں بمدینۃ ہرات, یہ کہاں پر رہے, مدینۃ ہرات میں. کتنی جگہ ہو گئی بھائی صاحب کی, پھر سے میں بتا دیتا ہوں, پھر سے بتانا پڑے گا. حمزان میں, حمزان کے بعد اصفہان میں, پھر اس کے بعد کوئی نیمونکس بھی ان کی بن جائے گی, ہا کے بعد اصفہان, پھر اس کے بعد جرجان, تو حاج ہو گیا, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد آپ کا نیسا پور گئے, پھر سجستان گئے, پھر غزنہ گئے, پھر آپ کے مدینۃ ہرات آئے, ٹھیک ہے. تو اس طریقے سے آپ اپنا بنا سکتے ہیں. کوئی نیمونکس بن پائے تو آپ میں سے کوئی نیمونکس بنا کے آپ شیئر بھی کر دینا, اور تینوں جو پوری ترتیب ہے اس کے ساتھ لکھ بھی لینا. تو سب سے آخر میں یہ ہرات میں آئے, فاتخذها دار اقامت, اور وہیں پر رہے. وصاہر ابا علی, چنانچہ انہوں نے شادی کی کس کی بیٹی سے, ابو علی الحسین ابن محمد الخشنامی کی بیٹی سے شادی کی, ٹھیک ہے. ان سے رشتہ داری بڑھائی, مطلب ان کی بیٹی سے ابو الحسن ابو علی الحسین ابن محمد الخشنامی, ٹھیک ہے. وسعادتها وفتحسنت احوالہ, ٹھیک ہے. سعادتها وفتحسنت احوالہ بفضل هذه المصاہرہ, چنانچہ چونکہ وہ بڑے لوگوں میں سے تھے, بڑے لوگوں سے رشتہ داری کرنا, بڑے لوگوں سے رشتہ داری کرنا, ان کی بیٹی سے شادی کرنا, جس کی وجہ سے, اس رشتہ داری کی وجہ سے, اس شادی کی وجہ سے ان کی حالات کافی اچھے ہو گئے. اور بمدینۃ ہرات ولفظ, اور مدینۃ ہرات ہی کے اندر انہوں نے اپنی آخری سانسیں لی. لفظ انفاسہ الاخیرہ, انہوں نے آخری سانسیں لی اور ان کی وہیں پر وفات ہوئی. تو پیدا کہاں ہوئے, حمزان میں پیدا ہوئے, ہرات میں ان کی وفات ہوئی. بیچ میں دیکھیں تو بہت نام آتے ہیں بھائی صاحب, اصفہان بھی گئے, جرجان بھی گئے, پھر اس کے بعد آپ کا نیسا پور گئے, پھر اس کے بعد سجستان گئے, پھر اس کے بعد غزنہ گئے. کتنے نام, 1 2 3 4 5 تو بیچ میں ہیں, اور حمزان میں پیدا ہوئے, اور ہرات میں. تو 7 نام ہیں, یہ 7 نام ہیں. کئی بار میں نے بول چکا ہوں, تقریباً 4 بار آپ کے بھی یاد ہو چکے ہوں گے, ٹھیک ہے. تو لم یکن قد بلغ الاربعین, کل 40 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی. یہ سوال بن چکا ہے, اس کو یاد رکھنا. کب وفات ہوئی ہے, یہ 395 سب جگہ لکھا ہوا ہے, اس کو کر لینا 398. کتنا, 398. چنانچہ وہاں پر ان کی وفات ہوئی. ان کی موت کے تعلق سے اختلاف ہے, اور یہاں سے سوال بن چکا ہے, یہاں سے سوال بن چکا ہے, آپ یاد رکھیں گے اس کو, یہاں سے بھائی صاحب سوال بن چکا ہے. ان کی موت کے بارے میں اختلاف ہے. تو ایک تو کہا کہ زہر ان کو دیا گیا, ٹھیک ہے, زہر ان کو دیا گیا, زہر سے ان کی موت ہوئی, ایک تو یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ اچانک ان کو ہارٹ اٹیک آ گیا, قیل مات بسکتہ, اچانک ان کو ہارٹ اٹیک آ گیا. وعجل بدفنہ, جب ہارٹ اٹیک آ گیا, ان کی موت ہو گئی, تو جلدی ان کو دفن کر دیا گیا. تو پتہ چلا کہ قبر میں ان کو ہوش آ گیا تھا. وسمع صیتہ باللیل, اور رات میں ان کی صوتہ, رات میں ان کی آواز سنی گئی. فنبشوا علیہ, تو لوگوں نے قبر کھول کے دیکھا. فوجدوہ, تو پایا کہ مر چکے ہیں. قد مات قابضا علی لحیتہ, داڑھی کو پکڑ کے. من حول القبر, مانا کسی کو تو آپ زندہ دفن کر دیں اور اس کے بعد قبر میں اپنے آپ کو پائے, کیا وہ زندہ بچے گا بعد میں؟ تو گیا کہ یہ داڑھی پکڑے ہوئے تھے اور وہ گھبرائے ہوئے. من حول القبر, قبر کے اندر کسی بندے کو ڈال دو, آپ بند کر دو. آئیڈیا لگا رہے ہیں کچھ, زندہ بندے کو, اور اس کی آنکھ کھلے تو بچے گا ہی نہیں, کسی قیمت پہ نہیں بچ سکتا, ٹھیک ہے. آپ چاہیں تو کسی کا آئیڈیا لگا کے دیکھ سکتے ہیں. حدثت تاریخ, یہ بھی سوال بن چکا ہے, تو یہاں سے بھی ایک سوال ہے. قیلا, یہاں سے بھی ایک سوال بن چکا ہے PYQs کا. اور یہاں سے کوئی, شاید مجھے نام اب میں بھول گیا کون پوچھ رہا تھا, سراج ہو سکتا ہے یہ پوچھتے یہ کوشچن, یہ والا پوچھ رہے تھے. حدثت تاریخ, یہ والا سوال بھی بن چکا ہے. تاریخ نے ان کے تعلق سے بیان کیا ہے, انہ کان ینظر فی اوراق, یہ کچھ پیجز کی طرف دیکھتے تھے, پیجز کی طرف دیکھتے تھے. من کتاب, کسی بھی کتاب کے پیجز کی طرف دیکھتے تھے. وہ کتاب, دیکھیں تھوڑا عبارت سمجھے, وہ کتاب لم یعرفو, جس کو یہ جانتے نہیں, مطلب فرسٹ ٹائم جس کتاب کو دیکھ رہے ہیں. من کتاب لم یعرفو, وہ کتاب جس کو دیکھا نہیں ابھی تک, تو فرسٹ ٹائم جس کتاب کو دیکھ رہے ہیں, اس کے پیجز کو دیکھتے. کیا, کیسے دیکھتے؟ نظرتن واحدہ, ایک مرتبہ دیکھتے.
ठीक है, सुम्मा युअद्दी, एक मर्तबा देखने के बाद उस पेजेस में, उन पेजेस में, उस किताब के उन पेजेस में जो भी होता था बयान कर देते थे, युअद्दी बयान कर देते थे, जिक्र कर देते थे, ये है इस किताब में, माफिहा ला यखरिमु मिनहु हरफन, एक हर्फ भी की कमी उसमें नहीं होती थी, ला यखरिमु मिनहु हरफन, उससे एक हर्फ की भी कमी नहीं होती थी। मतलब जितना इन्होंने एक मर्तबा नजर डाली उस किताब को जो पहली बार इनके सामने है, और पूरा का पूरा बयान कर देते थे। तो ऐसे बड़े दिमाग थे, यहां तक कि इनको भी बड़ा दिमाग कहा गया। और बड़े दिमाग के ताल्लुक से, जैसे मैंने बताया था ना कि जैसे दौड़ने के ताल्लुक से दो बंदे हमारे पास थे, एक बंदे थे हमारे शनफरी हमारे पास थे, एक थे ताबता शर्रा थे, दोनों दौड़ने में मशहूर हैं, दोनों दौड़ने में मशहूर हैं। बस मैंने बताया था कि इनके ताल्लुक से जो इनके दौड़ने की जो सिफात बयान की गई हैं वो याद कर लेना, सबके ताल्लुक से जो जो बयान किया गया है। इसी तरीके से ये मकामात वाले दोनों बंदे आपके हरीरी भी इसी तरीके से बदिउज़ ज़माल हमज़ानी, दोनों दिमाग के मालिक हैं, दोनों बड़े जहन के मालिक हैं, अच्छा याद कर लेते हैं। लेकिन उनके याद के ताल्लुक से जो इबारत लिखी गई है वो इबारत आप याद करना है। एक इबारत इनके ताल्लुक से ये लिखी गई है, जबकि हरीरी का कल आएगा तो उनका ऐसा कुछ है कि आयतन फिल हिफ्ज़ी, हिफ्ज़ करने में वो एक आयत है, एक नमूना है, इस तरीके से। तो गोया कि मैंने बताया दोनों बंदे हिफ्ज़ में कमाल के हैं, टॉप के हैं याद करने में। रुब्बमा, और इनकी खासियत एक बताई, रुब्बमा इनकी खासियत क्या थी, रुब्बमा इब्तदा बि आखिरी सत्रिन, आखिरी सत्र की आखिरी लाइन से लिखना शुरू करते। देखिए मैं लिख रहा हूं, ऊपर को लिख रहा हूं, रिसाला वंतहा बिहा इला अव्वलिहा, नीचे से लिखना शुरू किया ऊपर तक लिखते चले गए, नीचे से लिखना शुरू किया ऊपर तक लिखते चले गए। और जब ऐसा, मतलब हम क्या करते हैं, ऊपर से लिखते हैं नीचे तक जाते हैं, ऊपर से लिख के नीचे तक जाते हैं। लेकिन इनके बारे में क्या है, नीचे से लिखना शुरू किया ऊपर तक चले गए, फिर उसके बाद जब इनका रिसाला देखा जाता तो कैसा होता, फयुखरिजुहा बिलफ्ज़िन मुर्तबितिन, तो नीचे से गर्चे लिखा ऊपर, लेकिन इनके अल्फाज मिले हुआ करते थे, एक दूसरे से उनका ताल्लुक हुआ करता था। वह मानन मुत्तसिक़िन, और माने में एक तरतीब हुआ करती थी, एक हम आहंगी हुआ करती थी। ठीक है, तो इस तरीके को आप याद करेंगे। ये तीनों आखिर की तीनों जो इबारतें हैं, ये तो सवाल बन चुका है। ठीक है, मौत के ताल्लुक से भी सवाल बन चुका है, फिर उसके बाद ये हदस तारीख वाला भी सवाल बन चुका है, ये भी सवाल बन जाएगा इस बार। ठीक है, इस बार ये भी सवाल बन जाएगा, इसको याद रखना। फिर उसके बाद शायद आखिरी स्लाइड है, यहाँ पर आखिरी स्लाइड के बाद इंशाल्लाह हम खत्म करेंगे। तो मकामात, जो मकामात हैं वही अब्रज़ु मा खल्लफ़हु बदिउज़ ज़माल हमज़ानी, तो बदिउज़ ज़माल हमज़ानी जो मकामात के मुअस्सिस हैं। इस तरीके से सवाल आता है, मकामात की शुरुआत करने वाले कौन है, बदिउज़ ज़माल हमज़ानी। हालांकि इनसे पहले के भी लोग हैं जैसे इब्न दुरैद वगैरह, लेकिन उनकी कोई उनको वो अहमियत नहीं दी जाती है। तब बक़त शोहरत अल आफ़ाक़, जिन मकामात की वजह से इनकी शोहरत पूरी दुनिया में हुई। वक़द कानत वमा ज़ालत मनारतन युहतदा बिहा मिन युरीदु तालिफ़ फ़ी हादल फ़न, चुनांचे आज के टाइम पे भी अगर कोई मकामात लिखना चाहता है तो वो जो है वो रहनुमाई लेगा किससे, वो आपके बदिउज़ ज़माल हमज़ानी की रहनुमाई के बगैर, उनके मकामात को लिखे बगैर, वो मकामात पढ़े बगैर उनको मकामात नहीं लिख सकता है। फ़यमत्तउन्नासा बिलक़िसस तरीफ़ा, फ़यतमत्तउन्नास होगा तो लोग अच्छा लगता है, लोग लुत्फ़अंदोज़ होते हैं इनके उम्दा कहानियों से, वल फ़क़ाहा अल बारिआ, और किस तरीके से वो उनमें कॉमेडी को डाल देते हैं बीच में स्टोरी के अंदर में, लोग बड़ा एंजॉय करते हैं। वयुज़व्विदु, बल्कि युमत्तिउ आएगा, वो युमत्तिउन्नासा फ़युज़व्विदु तुल्लाब अल-इल्म बिमा यल्ज़मुहु मिन अद-दुरर अस-समीना। चुनांचे आप जब इनके मकामात को पढ़ेंगे तो अगर आप कहानियों को एंजॉय करने वाले हैं, आप कॉमेडी को एंजॉय करने वाले हैं तो आपको मजा मिलेगा। लेकिन अगर आप अरबी जुबान के तालिब इल्म हैं, अदब के तालिब इल्म हैं, तो आपको दुरर अस-समीना, कीमती मोमती मिलेंगे। कैसा उस्लूब होता है, उस्लूब मिलेगा, किस तरीके से आपको मुश्किल अल्फाज मिलेंगे। ठीक है, अच्छे मानी मिलेंगे, जिन मानी को, जिन अल्फाज को, जिन उस्लूब को आप अपनी इबारत में, अपनी तहरीर में यूज कर सकते हैं, लोगों ने यूज किया है। वलहु ऐदन, इनका मजमुआत रसाइल भी जो मैंने पीछे देखा, जिसमें 230 रिसाले हैं, 230 रिसाले हैं। ठीक है, इसी तरीके से इनका दीवान शेर भी है, और दीवान शेर भी याद रखना है क्योंकि मैंने बताया मेरे साल में 2020 में ये मैजदा कॉलम में आया था। युअतबरो, ठीक है, अस्सहादल फन, इस फन की इन्होंने बुनियाद डाली है, मकामात की इन्होंने बुनियाद डाली है। व अशारुहुम, और इसी तरीके से मकामात में कौन मशहूर हैं, आपके अबुल कासिम अल हरीरी मशहूर हैं, जिनको कल हम पढ़ेंगे, और असर हदीस में आपके नासिफ अल याज़ी हैं। चुनांचे
ہم مقامات میں ایک چیز یاد رکھتے ہیں, مقامات جب کوئی لکھتا ہے, کوئی کہانی لکھتا ہے, تو ان مقامات میں وہ ایک جب کوئی کہانی بناتے ہیں تو اس میں ایک بندے کو ہیرو بناتے ہیں. کیا بناتے ہیں؟ جس کے تعلق سے کہانی ہوا کرتی ہے وہ ہوتا ہے بطل, وہ کہلاتا ہے بطل. بطل کون ہوتا ہے؟ ہم ہیرو کسے کہتے ہیں؟ کوئی مووی وغیرہ دیکھتے ہیں, ہیرو کس کو بولتے ہیں؟ جس کے بارے میں پوری کہانی ہوتی ہے. تو یہ بطل ہیں, یہ ہیرو ہیں, جو کہ ہیں آپ کے ابو الفتح الاسکندری. میں دوبارہ کل جب حریری کو پڑھیں گے تو میں جب ہم اس کو بتاؤں گا دوبارہ سے, ٹھیک ہے. آپ یاد رکھیں جو بطل ہیں نا وہ دونوں ابو ہیں, ابو. جیسے ان کے بطل ہیں وہ ہیں ابو الفتح الاسکندری, ٹھیک ہے. یہ سوال بہت زیادہ آتا ہے. اسی طریقے سے حریری کی جو بطل ہیں وہ ہیں ابو زید السروجی. وہ کون ہے؟ وہ ہیں آپ کے ابو زید السروجی. وہ کون ہے؟ تو دونوں یہ تو پکا کر لیں کہ جو بطل ہیں دونوں کے حریری کے مقامات کے بطل, ان کے مقامات کے بطل, وہ دونوں کے دونوں بھائی صاحب ابو ہیں, ابو. تو ان کے کون ہیں؟ ابو الفتح الاسکندری ہیں. ان کے راوی کون ہیں؟ تو جو قصہ ہے, انہوں نے قصہ تو بیان کر دیا, لیکن اس قصے کو پھر اب لوگوں میں بیان کرنے والا, لوگوں کو یاد کر کے لوگوں کو بتانے والا وہ کون ہے؟ وہ ہیں آپ کے عیسیٰ بن ہشام. عیسیٰ بن ہشام. تو حمزانی کے مقامات کے بطل ابو الفتح الاسکندری, عیسیٰ بن ہشام. بار بار پڑھیں گے, یاد ہو جائے گا, شروع میں کنفیوژن ہوگا لیکن بار بار پڑھنے سے ایک ہی فارمولا ہوتا ہے یاد کرنے کا. اور حریری کے کون ہیں؟ تو حریری کے جو بطل ہیں ابو بھائی صاحب وہ ہیں ابو زید السروجی, ٹھیک ہے. اسی طریقے سے ان کے ہیں حارث بن حمام. حارث بن حمام جو ہیں ان کے راوی ہیں, وہ اس کو انشاءاللہ ہم آپ کے حریری میں ہی پڑھیں گے کل کو. پھر اس کے بعد تنطوی المقامات علی ضروب من الثقافہ نجد بدیع سما یسر عن اخبار عن الشعراء فی مقاماته. چنانچہ ان کے مشہور جو مقامات ہیں, غیلانیہ ان کا مشہور مقامہ ہے, مقامۃ البشریہ ان کا مشہور مقامہ ہے, مقامۃ الجاہزیہ ایک مشہور مقامہ ہے, قریزیہ, الابریسیہ, ٹھیک ہے. تو اس طریقے سے تو یہ کچھ مقامات ہیں. حالانکہ مقامات کی ایک میرے پاس ایک پوری فہرست ہے, میں نے فوٹو پہلے بھی شیئر کیے تھے, پھر سے میں شیئر کروں گا. دونوں کے جو مقامات ہیں ان کے فوٹو کو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا, اور ان مقامات میں جو مشہور ان بندوں کے, حالانکہ مشہور والے مقامات میں لے آیا ہوں, مقامات غیلانیہ, مقامات البشریہ, مقامات الجاہزیہ, مقامات القریزیہ, یہ 5 ہیں یہاں پر, ٹھیک ہے. باقی ان کے بارے میں کہتے ہیں جو مقامات ہیں نا, جو عصر حدیث میں ڈرامے لکھے گئے, جو عربی ڈرامے لکھے, خاص کر کمیڈی عربک ڈرامے, ان کی بنیاد پڑے ہیں یہ ڈرامے, ٹھیک ہے. یہ مقامات ان ڈراموں کی بنیاد پڑے ہیں, جس کو شاید افسانہ نہیں بولتے, ڈرامہ بولتے ہیں, ٹھیک ہے. اردو میں ڈرامہ بولتے ہیں مسرحیہ کو, تو اس کو یاد کر سکتے ہیں. باقی آپ کے پاس کوئی کوشچن ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں, آپ کے پاس کوئی کوشچن ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں. میں آپ کو اب جو ہے آپ اپنے آپ کو انمیوٹ کر سکتے ہیں, پوچھ لیں. کوئی سویا تو نہیں ہے؟ سر السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سر ایک کویشچن یہ ہے کہ سر جس طرح سے ہم شروع سے پڑھتے آ رہے ہیں کہ فلاں جو ہے وہ شعراء جاہلی میں فلاں طبقے کے ہیں, اور جو ہے یہ مولدین میں دوسرے طبقے کے ہیں, پہلے طبقے کے ہیں, جو طبقات کی جو تعین ہوتی ہے سر وہ کیسے ہوتی ہے؟ طبقات کی تعین جو ہے وہ الگ الگ انداز میں الگ الگ لوگوں نے کی ہے. حالانکہ طبقات بہت ساری کتابیں نہیں ہیں, جیسے شعراء جاہلین کے جو طبقات ہیں, ٹھیک ہے, شعراء جاہلین کے جو طبقات کے تعلق سے, اسلامین کے طبقات کے تعلق سے ابن سلام الجمحی کی پوری کتاب ہے ہی, اس کو پورا آپ ڈیٹیل میں پڑھ سکتے ہیں. کچھ میں نے لکھا ہوا بھی ہے, ٹھیک ہے, اس کو ڈیٹیل میں پڑھ سکتے ہیں کیسے طبقات بنائے ہیں. حالانکہ طبقات کا مطلب, جیسے طبقات ہم نے دیکھا کہ بشار کو طبقات پہلے طبقے کے امام کہا, ٹھیک ہے, اور ابو تمام کو دوسرے طبقے کے بڑا کہا. تو وہ کہیں نہ کہیں انہوں نے زمانے کے حساب سے دیکھا ہے, انہوں نے زمانے کے حساب سے ڈیوائڈ کیا کہیں نہ کہیں, ٹھیک ہے. جو یہ والا ہے نا, جیسے بشار کے پہلے طبقے کو کہا گیا اور جبکہ ابو تمام کو دوسرے طبقے کو کہا گیا, تو انہوں نے آپ کا زمانے کے حساب سے ڈیوائڈ کیا ہے. باقی ہم پڑھتے ہیں کہ جیسے آپ کا نابغہ ذوبیانی پہلے طبقے کے ہیں, تو اجازت کے حساب سے, جیسے حسن زیات نے بیان کیا, ٹھیک ہے, پہلے طبقے کے بندے ہیں اجازت کے حساب سے. اجازت کا مطلب کہ عمدہ شاعری کے حساب سے, جودہ اجازت, ٹھیک ہے, اس کے حساب سے وہ انہوں نے لکھا ہے. باقی طبقات والی کتابیں, حالانکہ جو دیکھیں الشعر والشعراء وہ تراجم پہ کتابیں, حالانکہ جو ابن سلام الجمحی کی جو کتاب ہے طبقات الشعراء, وہ طبقات کی سب سے بڑی کتاب سمجھی جاتی ہے. اس کو دیکھ سکتے ہیں انہوں نے کس طریقے کے طبقات بنائے ہیں الگ الگ زمانے کے, ٹھیک ہے, اس حساب سے طبقات بنے ہیں. تو طبقات ایک تو اس طریقے سے بنے ہیں کہ عمدہ شاعری کے حساب سے, دوسرے طبقات بنے ہیں جیسے زمانے کے حساب سے بھی کچھ لوگوں نے طبقات بنائے. حالانکہ زمانے کے حساب سے طبقات اچھے نہیں ہیں. حالانکہ جو میں نے ابھی کیا بتایا کہ بشار جو کہ عصر حدیث میں وہ طبقات بنائے گئے, عصر حدیث مطلب عصر مولدین میں, چنانچہ بشار کو پہلے طبقے کا کہا گیا اور ابو تمام کو دوسرے طبقے کا کہا گیا, تو وہ زمانے کے حساب سے کہا گیا, ٹھیک ہے. جی شکریہ. کس نے پوچھا تھا یہ سوال؟ توحید. جی کوئی سوال ہو؟ سر السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.
جی یہ سمجھ میں نہیں آ رہا آپ نے جو عبد الحمید کاتب کو جو ہے ان کے ساتھ ذکر کیا تو کچھ کن کے بتائیں گے سر؟ کن کے؟ بدیع الزماں حمدانی اور ابو قاسم بن حریری کے ساتھ آپ کیونکہ اوپر ہی پہلے نام ہی نہیں کہا عبد الحمید کاتب کا، لیکن آپ نے یہاں ذکر کیا ان کے ساتھ پڑھایا. نہیں وہ ویسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ نے دیکھ میرے نوٹ تھوڑے ایسے ہی بنے ہوئے تھے پہلے کے، تو اس میں اضافہ کیا ہے اس وجہ سے. ٹھیک ہے، مل گیا جواب. ہاں کوئی بات نہیں، میرے نوٹ ایسے ہی بنے ہوئے تھے پہلے کے، اس وجہ سے. جی بتائیں، آپ کو اور کوئی کوشچن جلدی سے بتائیں.